अस्सलाम वालेकुम एंड गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। आप देख रहे हैं प्रोग्राम रूही एट 10 अपनी होस्ट अलीज़े के साथ। उम्मीद करती हूँ आप सब खैर आफियत से होंगे और अपनी ज़िंदगी को भरपूर तरीके से इंजॉय कर रहे होंगे। इंजॉय करने का इसलिए हमेशा कहती हूँ क्योंकि ज़िंदगी का नहीं पता होता कि कितनी छोटी है और आपको नहीं पता वक्त कैसे गुजर जाता है और वक्त बड़ी जल्दी और बड़ी आसानी से गुजर जाता है। अच्छा, आजकल तो वैसे भी वक्त जो है वो बड़ी जल्दी गुजरा, आपको पता नहीं चलता। 2025 ऐसा लगता है कि ये अभी कल की बात है, इसका आगाज़ हुआ था और अब आप देखें कि ख़त्म होने को है। तो इसलिए मैं कहती हूँ कि आप हर गुज़रते लम्हे को जो है वो अपने प्यारों के साथ, अपनों के साथ इंजॉय करें और उस वक्त को जो है वो अच्छे से स्पेंड भी करें। इसी के साथ जो फ्लड की अपडेट है वो यही है कि पानी जो है वो पानी की सतह इलाकों में जो है वो कम होती चली जा रही है और ये अच्छी बात भी है। अब बहाली के अमल में लोग जो है वो एंटर हो रहे हैं और इसमें जो है वो लोग अपने घरों की तरफ वापस जाना चाहते हैं और ऑब्वियस सी बात है, हमारी जो कौम है वो बड़ी खुद मुख्तार है, बाहिम्मत कौम है। वो चाहती है कि वो वापस जाकर जो है वो अपने घरों को दोबारा तामीर करना शुरू कर दें, अपना जो है वो कमाना फिर से शुरू कर दें। लेकिन ऐसे लोगों का जो ज़रिया मौश था वो भी फसलें थीं, ज़राअत के ज़रिए होता था या फिर मेहनत मजदूरी होती थी। तो अब उनकी भरपूर कोशिश है कि वो जैसे ही पानी की सतह कम हो जाए, काबिल बर्दाश्त हो जाए, तो वो अपने घरों की तरफ वापस लौट जाएं। लेकिन ऑब्वियस सी बात है, अभी भी ख़तरा है क्योंकि पानी है, इसलिए लोगों को जो है वो वहाँ पर नहीं जाने दिया जा रहा। कैंप्स में ही अभी तक मौजूद हैं लोग। लेकिन ये अच्छी बात है कि पानी की सतह जो है वो हमें कम होती हुई दिखाई दे रही है और होपफुली जो है वो पानी अगर मौसम ऐसा ही रहा, बारिशें ना हुई, तो पानी की सतह में मुसलसल हमें कमी देखने को भी मिलेगी, जिसकी वजह से बहाली का अमल जो है वो जल्दी इसका आगाज़ भी हो जाएगा। अब रिहैबिलिटेशन प्रोसेस हमेशा जो होता है वो बड़ा मुश्किल होता है, जिसमें आपको गुर्बत भी देखनी पड़ती है, जिसमें ऑब्वियस सी बात है कि हमारी ज़राअत इतनी मुतासिर हुई है। 60 से 65% जो हमारी चावल की फसल थी वो भी मुतासिर हुई है। तो इन सारी चीज़ों को देखते हुए जो रेट्स हैं मार्केट में इन चीज़ों के, गंदम के और चावल के, इवन आप देख लें फलों के, सब्ज़ियों के, तो वो भी बड़े मुतासिर हुए हैं। तो इस हवाले से भी हम बात करेंगे। आज के मेहमानों का तारुफ करवाती चलूँ। आज हमारे साथ मौजूद हैं जलालुद्दीन साहब, जो कि असिस्टेंट डायरेक्टर पब्लिक रिलेशंस हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? और इसी के साथ साथ मौजूद हैं ओन अब्बास, जो कि रिपोर्टर रूही टीवी हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं ओन आप? मैं बिल्कुल ठीक हूँ। ओन जो है वो एक आप समझ लें कि बीमारी के बाद भी आए हैं और फ्रैक्चर भी हो गया था इन्हें, लेकिन मुझे तो ख़ुद पता चला तो मैं बड़ी हैरान हुई। लेकिन बड़ी अच्छी बात है कि आपने इसको दोबारा जॉब को कंटिन्यू भी किया है और काम भी दोबारा शुरू किया है। ये वो चीज़ होती है जो मैं जिसका जिक्र भी करती हूँ कि हम चाहे जिन हालात में भी, अच्छा जब हम घर बैठते हैं, बीमार होते हैं या कोई मसला होता है, किसी भी किस्म की बीमारी आ जाए, इवन बुखार भी हो, आपको फ्लू भी हो, आप 2 दिन के लिए घर बैठ जाएं तो तीसरे दिन आपको ज़्यादा बीमारी महसूस होने लग जाती है। और बैठा भी नहीं जाता। हमारी जिस तरह रूटीन बनी होती है, 1 महीना बैठना बड़ा एक चैलेंजिंग था मेरे लिए खुद भी। 1 महीना पूरा घर बैठो और आप सब चीज़ों से बिल्कुल आउट हो जाएं, कनेक्शन भी आपके ख़त्म हो जाए, बड़ा मुश्किल है। और ख़ास तौर पर मीडिया फील्ड के जो लोग हैं या जिनका ताल्लुक मीडिया से है, वो लोग तो कभी भी घर नहीं बैठ सकते आराम से। स्पेशली वो लोग जिनको 8-8, 9-9 घंटे या जो सूरत हाल अभी पिछले दिनों रही है, फ्लड की सूरत हाल रही है, तो हमारे रिपोर्टर्स ने तो 24 घंटे भी फील्ड में काम किया। तो ऐसे लोगों के लिए जो है वो वाकई बड़ा मुश्किल हो जाता है कि आप काम को ना करें और आप घर में बैठे रहें। लेकिन बड़ी अच्छी बात है, वही मैं इस बात को कनेक्ट करूँगी कि हमारी जैसे सैलाब मुतासरीन हैं वो भी बड़े बाहिम्मत लोग हैं, खुद मुख्तार भी हैं। वो चाहते हैं कि हमें हुकूमत चाहे हमारी मदद करे ना करे, लेकिन हम जो है वो वापस अपने घरों को जल्द से जल्द लौटें ताकि हम घर जो है वो दोबारा अपने बना बिल्कुल। हमारे रिपोर्टर हैं वसीम शहजाद, उन्होंने कल रात को एक स्टोरी की है। कल रात को ये जो सूरत हाल थी वो ये थी कि इंतज़ामिया ने अब कल ये कह दिया कि हमें अब खैमे वापस कर दिए जाए। जहाँ पर मौजूद हैं इलाका सैलाब मुतासरीन, अब जो मुल्तान इंतज़ामिया है उन्होंने अपने खैमे वापस मांग लिए और आधे से ज़्यादा जो वहाँ पर टेंट लगाए गए थे वहाँ पर बिजली का कनेक्शन नहीं है और इसके साथ साथ जो है जो उन्हें पहले जो चीज़ें फराम की जा रही थी, जो राशन दिया जा रहा था, बच्चों के लिए दूध दिया जा रहा था, तो वो बच्चों के लिए दूध देना भी इंतज़ामिया ने बंद कर दिया है। तो वो छोटे छोटे बच्चे जो हैं वो भी काफ़ी ज़्यादा भूख से उनका भी बुरा हाल है और इसके साथ साथ जो है मुतासरीन का ये कहना है कि पानी ज़रूर नीचे
لیول کم ہو رہا ہے، لیکن سوکھنے میں بھی کچھ وقت لگتا ہے. جہاں پر سیلاب آتا ہے تو اس کے اطراف میں پانی کو اچھا ایسا نہیں ہے کہ پانی جو ہے وہ مکمل طور پر خشک ہو چکا ہے، پانی کی سطح کم بالکل ہوئی ہے ایسا، لیکن بالکل ایسا، پانی تو ابھی بھی ٹھہرا ہوا ہے. بالکل اور ایسا آپ دیکھیں جن لوگوں کے گھر چلے گئے، جن کی فصلیں چلی گئی، وہ جا کے کیا ہی کریں گے. بالکل. اور وہاں پر ابھی بھی آپ دیکھیں نا تو جتنا لیول ہے پانی کا، وہ چارپائی اگر اس لیول پر رکھیں تو وہ چارپائی تقریباً پانی کے اندر ہی آتی ہے. تو وہ کس طرح سے وہاں پر واپس جا سکتے ہیں؟ تو یہاں پر تھوڑا سا جو ہے وزیر اعلیٰ مریم نواز کو چاہیے کہ انتظامیہ جتنے بھی اضلاع میں سیلاب موجود ہے تو وہاں پر انتظامیہ کو یہ ڈائریکشن دی جائے، بغیر مطلب خیمے واپس لینے کے بجائے آپ جو ہے مزید اس کا کچھ رینٹ پے کر دیں، یا اس کو جو ہے خیموں کو مزید جو آپ نے جہاں سے بھی لیے تو انہیں جو ہے ابھی فی الحال رکھنے کے لیے اور متاثرین کو تھوڑی سہولت دینے کے لیے ابھی اقدامات کو جاری رکھیں. تھوڑا سٹارٹ میں جو آپ نے فوٹو سیشن کرا لیا وہاں تک محدود نہ رہیں، آگے بھی جو ہے متاثرین کے لیے کچھ پریکٹیکل. ہاں آبویس سی بات ہے، ابھی تو 10-15 دن تو کم سے کم بھی لگیں گے. بالکل ایسے ہی ہے. تو انتظامیہ کو جو ہے، اچھا دیکھیں انتظامیہ، حکومت ان پر تنقید بھی کر سکتے ہیں، ہم تو گزارش کر سکتے ہیں، ریکویسٹ بھی کر سکتے ہیں، لوگ بھی ریکویسٹ کر رہے ہیں، لیکن یہاں پر سوال یہ اٹھتا ہے کہ لوگوں میں انسانیت بھی ختم ہو گئی ہے نا. آپ دیکھیں چلیں اگر آپ کو گورنمنٹ پے نہیں کر رہی، جب آپ نے دیکھا سیلاب جو ہے وہ اتنا زیادہ آ گیا ہے اور لوگ جو ہیں وہ مر رہے ہیں، ڈوب رہے ہیں، لوگوں کو آپ ایویکیویٹ کر رہے ہیں، تب تو ہماری قوم کے حوصلے جو ہیں وہ بھی بڑے بلند تھے. اور آپ دیکھیں ہر بندہ، چاہے وہ پرائیویٹ این جی اوز ہوں، چاہے وہ کوئی بھی ہو، ہر بندہ وہاں پہ پہنچ رہا تھا اور امدادی سرگرمیوں میں بالکل حصہ لے رہے تھے. اور اب جیسے کہ آپ نے بھی ذکر کیا کہ فوٹو سیشن کا ٹائم ختم ہو چکا ہے، اب انہیں پتہ چل گیا کہ جی سیلاب جو ہے وہ اس کی آپ دیکھیں ملک میں جو تازہ ترین خبریں انہوں نے موڑ جو ہے وہ کسی اور رخ کر لیا ہے. تو اب سیلاب سے توجہ ہٹ گئی ہے تو لوگوں نے جو ہے وہ انویسٹ کرنا بھی چھوڑ دیا ان لوگوں پہ. تو یہ ایک لمحہ فکریہ ہے ہمارے لیے ایز اے قوم، ایز اے نیشن بھی، کہ ہمارے اندر اتنی انسانیت بھی موجود نہیں ہے کہ ہم چلیں اگر گورنمنٹ پے نہیں کری تو 4 دن ہم ہی پے کر لیں اور ہم ان لوگوں کو جو ہے وہ ایٹ لیسٹ دودھ یا پھر بیسک ضروریات ان کی. آپ دیکھیں اتنی گرمی میں کہاں لوگ جو ہیں وہ بغیر بجلی کے، وہ بھی ٹینٹ میں، خیموں میں، دھوپ میں رہ سکتے ہیں. بڑا مشکل ہے. اچھا جلال الدین صاحب آپ بھی مجھے بتائیے گا، کیونکہ ابھی سیلاب سے ریلیٹڈ میں ڈسکشن بھی کر رہی ہوں، تو آپ لوگوں نے اور آپ کے ڈپارٹمنٹس نے، اداروں نے، انتظامیہ نے کس طرح سے بچوں کے لیے اسپیسیفکلی سیلاب متاثرین کے جو بچے تھے ان کے لیے کیا سرگرمیاں کی، کیا اقدامات کیے؟ دیکھیں پی ایچ اے ملتان اس وقت ڈویژنل اور ضلعی انتظامیہ اس کے ساتھ مل کر کام کر رہا ہے، اور جو ہمارے ذمہ کام تھا اس میں ہم نے پل لنگڑیال ہے یہاں پر، وہاں پر ہم نے بچوں کے لیے جھولے لگائے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارے تقریباً 6 سے 7 باؤزرز ہیں، واٹر باؤزرز، جو تقریباً 4 سے 5 وقت جو دن کے اوقات ہیں اس میں پانی فراہم کر رہے ہیں. اینیملز کو بھی کر رہے ہیں، ساتھ ساتھ انسانوں کو بھی پانی فراہم کر رہے ہیں. وہاں پانی کی ٹینکیاں موجود ہیں، اس کو فل اپ کرتے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ عوام تک بھی پانی پہنچا رہے ہیں. ابھی ریسنٹلی ہمارے تقریباً 100 کے قریب مالی، سینٹری ورکر، سیکورٹی گارڈ جلال پور پیر والا کیمپ لگایا ہوا ہے. وہاں پر ہمارے ڈی جی پی ایچ اے تقریباً 2 ہفتے سے موجود ہیں، خود مانیٹرنگ کر رہے ہیں، ورکنگ کر رہے ہیں. وہاں پر بھی ہم نے تقریباً 8000 سیلاب زدگان موجود ہیں، ان کے کیمپس کا کام کیا ہم لوگوں نے. وہاں پر دودھ کی تقسیم ہوتی ہے، کھانا تقسیم کرنا، پانی کی فراہمی، یہ تمام چیزیں جو ہیں پی ایچ اے ملتان جو مقامی انتظامیہ اس کے ساتھ مل کر کام کر رہا ہے. ٹھیک ہے، یعنی بچوں کے لیے بھی کام کیا ہے. اچھا سب سے زیادہ جو مسئلہ تھا نا وہاں خیموں میں وہ پانی کا مسئلہ تھا. ایک دیکھیں اس آفت کی وجہ سے آپ دیکھیں اگر کسی کا گھر چلا جائے جس نے سالوں لگا کر وہ گھر بنایا ہو، اور آپ ایموشنلی ویسے ہی مینٹلی اتنے افیکٹڈ ہوتے ہیں اس حادثے کی وجہ سے، لیکن پھر فزیکلی جو بیماریاں پھیل رہی تھیں وہاں پہ ابھی بھی پھیل رہی ہیں. وہاں پہ اسکن کے پرابلمز ہیں، گیسٹرو کے پرابلمز ہیں، پھر خواتین کے بہت سارے مسائل ہیں وہاں پر. تو ان مسائل کو دیکھتے ہوئے جو بچوں میں بہت ساری پرابلمز تھیں وہ یہ بھی تھی کہ پانی، صاف پانی کی فراہمی جو تھی وہ وہاں پر بہت کم تھی. صاف پانی نہیں مل رہا تھا انہیں پینے کے لیے، جس کی وجہ سے گیسٹرو کے مزید مسائل بڑھ رہے تھے. تو آپ نے جلال پور پیر والا میں صرف آپ کے کیمپس موجود ہیں؟ جی دیکھیں ادھر ملتان میں قاسم بیلا، خیر پور بھٹا اور پل لنگڑیال میں ہم نے ورکنگ کی ہے. ابھی جھولوں کے حوالے سے میں نے بتایا، ساتھ ساتھ پانی کی فراہمی ہے، اور خیمہ بستیاں تعمیر کرنے میں بھی ہمارے جو ورکرز ہیں وہ کام کر رہے تھے. جلال پور میں بھی اس طرح ہی خیمہ بستیاں جب تعمیر کر رہے تھے تب ہمارے ورکر وہاں موجود تھے. صفائی کے حوالے سے، میڈیکل کیمپ، دودھ کی ڈسٹریبیوشن،
کھانے کی فراہمی، ان تمام ہمارے جو پی ایچ اے کے مالی بھی ہیں اور افیسران، ہم تقریباً ہمارے 100 کے قریب مالی اور اس کے ساتھ ساتھ 10 سے زائد جو آفیسرز ہیں، گزٹڈ آفیسر 17-18 اسکیل کے، وہ بھی وہاں پر ڈیوٹی پر موجود ہیں. جیسے کہ میں نے بتایا ڈی جی پی ایچ اے وہاں موجود ہوتے ہیں اور پریویس 2 ویک سے وہ ایڈیشنل کمشنر بھی ہیں اور ساتھ ان کے پاس چارج ہے ڈی جی پی ایچ اے ملتان کا، تو وہ دونوں ذمہ داریاں بھی انجام دے رہے ہیں اور ساتھ ساتھ وہاں پر موجود بھی ہیں. اور ابھی ریسنٹلی جو میں نے کل رپورٹ جو ہے، ہم ڈیلی بیسس پہ رپورٹ بھی ہم لوگ شیئر کرتے ہیں، اس میں ان کی جو ایکٹیویٹیز ہم شیئر کرتے ہیں وہ خود دودھ تقسیم کر رہے ہوتے ہیں اور کھانا وغیرہ خود باقاعدہ چیک کرتے ہیں اس کو بیٹھ کے. کل میں وہاں موجود تھا تو انہوں نے خود کھانے کو بیٹھ کے چیک کیا، اس کی جو ایک کھانے کی اچھا یہ بھی بڑا امپورٹنٹ ہے کہ آپ کھانا تو پرووائڈ کر رہے ہیں، آپ ہر چیز دے رہے ہیں، لیکن چیک اینڈ بیلنس بھی ہونا چاہیے. بالکل بالکل، خود جاتے ہیں وہ کیمپس میں، جس طرح میڈیکل کیمپ لگا ہوا ہے وہاں خواتین ہیں، بچے ہیں، ان کو خود دیکھتے ہیں کہ وہ مطمئن ہیں، ان کو دوائیاں صحیح مل رہی ہیں. اس کے ساتھ ساتھ وہ کھانا جب تقسیم ہوتا ہے تو کھانے کی جو بھی سالن وغیرہ ہوتا ہے وہ خود بیٹھتے ہیں وہاں پر لوگوں کے ساتھ، دیکھتے ہیں کھانے کو، چیک کرتے ہیں، پھر کھانا ڈسٹریبیوٹ کرتے ہیں. اور یہ میں خود اپنی پرسنل بتا رہا ہوں کیونکہ ہماری ڈیوٹیز وہاں پر ہیں. خود دیکھا ہے جی، ابھی ریسنٹلی بھی جلال پور ہمیں ایمرجنسی بلا لیا جاتا ہے، یا ہماری ڈیوٹی لگتی ہے، ہم 24 گھنٹے حاضر ہوتے ہیں. میں رات کو 8 بجے کی ڈیوٹی کے بعد گھر پہنچا ہوں اور ہمیں کال آئی کہ آپ نے جلال پور جانا ہے. تو میں کوئی کام نہیں کیا، 5-6 آفیسرز تھے، ہم وہاں جلال پور پہنچے، ہم نے ورکنگ کرنی تھی تو ہم نے پوری رات ورکنگ کی اور صبح 6 بجے ہم واپس آئے اور پھر 8 بجے دوبارہ ہم آفس تھے. تو ہم جو ہمارا ادارہ ہے پوری طرح سے 24/7 ایکٹیو ہے. جی، ہم لوگوں کو بالکل چھٹیاں ہماری بند ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ ہمیں اس میں کوئی وہ نہیں ہے کیونکہ سلام متاثرین وہاں موجود ہیں، تو ہمارا اخلاقی اور قومی فریضہ ہے ان کے ساتھ. بالکل ایسا ہی ہے. یہی وہ بات ہے جس کا میں ذکر بھی کرتی ہوں کہ دیکھیں حکومت، ادارے، ٹھیک ہے ہم ان پہ بات کر لیتے ہیں یا ان کا فرض ہے، لیکن بحیثیت قوم، ایز اے ہیومن بینگ، یا اللہ نے جو ہمیں اشرف المخلوق بنایا ہے، ہماری کوئی ذمہ داری ہے، ہمارا فرض ہے، ہمیں وہ بھی ادا کرنا ہے. دیکھیں اگر ہم اسے اپنے اوپر بوجھ سمجھ کے کریں گے پھر نہیں کریں گے. اب میں جب وہاں میرے بھی بچے ہیں تو جب میں وہاں گیا ہوں کیمپ میں، جو میں نے حالت دیکھی ہے وہاں پر مطلب لوگوں کی، جب گھر سے باہر ہیں وہ اپنے، جب وہ بے گھر ہیں اور وہاں پر وہ کیمپس میں لیٹے ہوئے ہیں، تو یقین کریں میں ایموشنل. تو میں وہ بچوں کو دیکھ رہا تھا وہاں پر، رات کو کوئی 2-3 بجے بچے وہاں پر موجود تھے، کیمپس میں گھوم پھر رہے تھے. تو اسی وقت میں نے تیہ کیا کہ اس کو ہم نے جو ہے، اس میں نے یہ نہیں کہ میری جاب ہے تو میں نے اسے کرنا ہے، تو اگر مجھے ویسے ہی والنٹیرلی یا مجھے ویسے ہی کام کرنا پڑے، مجھے اگر کوئی بھی چیز اسائن ہوتی ہے یا میں اپنے طور پر ضرور مدد کرنا چاہوں گا وہاں پر اپنے. بالکل ایسا ہی. اور بہت سارے لوگ ایسے تھے بھی جن کا سیاست سے کوئی تعلق واسطہ نہیں تھا، لیکن پھر بھی انہوں نے آگے آ کے بڑی مدد کی ہے. بالکل. اچھا مجھے بتائیے گا جلال الدین صاحب کے شہر میں، ملتان شہر کی اگر ہم بات کریں تو ٹوٹل کتنے پارکس موجود ہیں یہاں پہ؟ یہ تقریباً 80 سے زائد پارک موجود ہیں اس وقت ہمارے. ابھی ریسنٹلی 15 سے زائد پارک کا اضافہ ہوا ہے، جو نئے پارکس ہم نے کچھ بنائے ہیں. کیونکہ ہم دیکھتے ہیں نا کہ کل ہمارے ایک مہمان تھے، انہوں نے بھی یہ بات کی کہ جی قدرتی آفت تھی. تو میں اس سے تھوڑا، میرا جو خیال ہے میں اس کے مخالف ہوں. ٹھیک ہے نیچرل ڈیزاسٹرز ہوتے ہیں، یہ نیچرل ڈیزاسٹر بھی ہے، لیکن ہماری حکومت کی، اداروں کی، انتظامیہ کی اور ہماری اپنی بھی غفلت تھی جس کی وجہ سے یہ قدرتی آفت شاید اتنی نہ ہوتی جتنی اس کی جو انٹینسٹی تھی، جو اس کی حالت تھی، وہ بہت زیادہ انکریز کر گئی پانی کی. وہ شاید اداروں کو جو ہے وہ وقتی متحرک ہونا چاہیے تھا، یا پھر اگر ہمیں تو 2010 میں جو جاپان میں میٹنگز ہوئیں، جو بہت ساری آپ دیکھیں کلائمیٹ چینج کے اوپر میٹنگز ہوتی رہی ہیں انٹرنیشنلی، ورلڈ وائڈ، وہاں پر بتاتے رہے ہیں کہ جی پاکستان میں آنے والے 10 سے 12 سالوں میں نیچرل ڈیزاسٹرز ہوں گے، وہ بھی کلائمیٹ چینج کی وجہ سے. تو ہمیں تب کوئی سٹیپس لینے چاہیے تھے. دیکھیں جو ڈویژن انتظامیہ ہے اور ضلعی انتظامیہ یہ اپنا کام کر رہے تھے، انہوں نے پہلے سے ورکنگ کی ہوئی تھی. اور آپ کو پتہ ہے کہ جو ہیڈ محمد والا ہے اور ہمارا جو ایریا چناب والا ہے، وہاں پر انہوں نے ورکنگ مکمل کی ہوئی تھی. باقی انتظامی معاملات مکمل تھے، بس کچھ چیزیں ہو جاتی ہیں جو اللہ کی طرف سے بھی ہوتی ہیں. اور جیسے کہ ابھی وہ فرما رہی تھیں کہ سیلاب جو ہے اپنے ساتھ پانی تو لاتا ہے، اس کے بعد جو پرابلمز ہوتے ہیں ہمیں اس کو دیکھنا چاہیے. ٹھیک ہے، سیلاب اس کی پر صورت میں جو چیزیں جلال آتی صاحب ہیں ہم بات کریں گے اس پر مزید، لیکن ایک شارٹ بریک کے بعد آپ ہمارے ساتھ رہیے گا. ہمارے ملتان شہر کے جو 2 پارکس ہیں وہ بڑے خوبصورت بھی ہیں. مین پارکس ہیں، ایک جناح پارک ہے اور ایک شاہ شمس پارک ہے. تو اس کے لیے کیا حکمت عملی اپنائی جا رہی ہے؟ فردر آن کیا پروسیس ہے؟ کیا امپورٹنٹ سٹیپس لیے جا رہے ہیں اس کی بحالی کے لیے بھی؟ دیکھیں جناح پارک کے بارے میں بتاؤں، جناح پارک 2020 میں
ہمیں ہینڈ اوور ہوا اور یہ پارک ایم ڈی اے کے پاس تھا. ایم ڈی اے اچھا. جی ایم ڈی اے سے ہمیں ٹرانسفر ہوا تھا, لیکن پی ایچ اے بننے سے پہلے, کیونکہ پی ایچ اے 2014 میں بنا ہے, اس سے پہلے ایم ڈی اے ڈیل کرتا تھا پارکس کو, کچھ ڈسٹرکٹ گورنمنٹ اور کچھ ایم ڈی اے. جناح پارک جب ہمیں ہینڈ اوور ہوا تو اس کے بعد اس پارک کے اندر کچھ جھولے موجود تھے جو اس کانٹریکٹر نے لگائے ہوئے تھے. بعد میں لٹیگیشن میں معاملہ چلتے رہے, لیکن 2021 تک تمام چیزیں سارٹ آؤٹ ہو گئی اور پارک ہمارے پاس آ گیا. اس کے بعد ہم نے اس کے لیے فنڈس کچھ لکھے گورنمنٹ آف پنجاب کو, کچھ فنڈز ملے جس پر میں نے ورکنگ بھی کی. ابھی ریسنٹلی جو ہم نے اس پہ کام کیا, ہم نے میاں واقعی فارسٹ لگایا ہے اس پر, اور تقریباً 11,000 درخت وہاں موجود ہیں. اس کے ساتھ ساتھ پارک کے اندر ٹریک بنایا ہے تقریباً 1.5 کلومیٹر کا جاگنگ ٹریک ہے, اور ملتان میں اتنا بڑا ٹریک نہیں ہے, اور اس کی جو چوڑائی ہے وہ 20 فیٹ ہے. تو وہ ہم نے اون سورس سے بنایا ہے, جو وہ سورس جو پی ایچ اے ملتان کی اپنی آمدن ہے اس میں سے, کیونکہ ہم کوشش کرتے ہیں جو آمدن ہمیں ملتی ہے, پبلسٹی فیس ہے اور سورسز ہیں ہمارے جو انکم ریسورسز جنریٹ ہوتے ہیں. تو ہمارے اس سال کا جو سالانہ بجٹ تھا اس میں بھی بجٹنگ کے حوالے سے اگر ہم بات کریں, جی اس بار جو ہے تھوڑا سا ہماری بی او ڈی نہیں ہو سکی کیونکہ تھوڑے ایشوز تھے ہمارے ایڈمنسٹریٹو. ہماری ایوری ایئر جو ہے بی او ڈی ہوتی ہے جس میں ایک بجٹ بنتا ہے, پھر بعد میں اس کی امپلیمنٹیشن ہوتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ اے ڈی پی اسکیم ہوتی ہے ہماری جس کے ذریعے گورنمنٹ آف پنجاب میں پیسے دیتی ہے. اس کے لیے ہم نے ورکنگ کی ہوتی ہے کہ اس سال ہم نے یہ پارک ڈیولپ کرنے ہیں, ان پارک میں مرمتی کام ہوگا یا گرین بیلٹ ہم مینٹین کریں گے. تو ہمیں ابھی کوشش ہے ہماری, فنڈز انشاءاللہ ہمیں مل بھی جائیں گے. جناح پارک جو ہے اس میں جو ہم کام کر سکتے ہیں اپنے ریسورسز کے اندر وہ یہ ہے کہ پارک کی جو مرمتی کام ہے وہ ہم کر رہے ہیں. پارک میں ہم نے ابھی پیڈل کورٹ بنا ہے, انٹرنس پوائنٹ پہ ہیں ابھی کرکٹ پیڈل کورٹ بنا ہے, اس کی ہم نے آپشن کی ہے. اب شام کے وقت جائیں وہاں پر آپ کو پاؤں رکھنے کی جگہ نہیں ہوتی, تو پارک کی رونقیں بحال ہو رہی ہیں. کوشش کر رہے ہیں پارک کے اندر کنٹین ایک معاملہ یہ بھی سامنے آیا تھا کہ پارکس میں سٹالز لگائے جا رہے ہیں پارک کے اندر. جی دیکھیں جناح پارک اور شاہ شمس پارک یہ ہمارے آکشن کریکشن رولز ہے. اس کے اندر جو ہے ایک رول ہے جس میں آپ ایک عارضی سٹال لگا سکتے ہیں, اس کی باقاعدہ پیمنٹ ہوتی ہے. جس نے سٹال لگانا ہوتا ہے اس کی پیمنٹ کرتا ہے. لیکن آپ کو نہیں, اچھا مجھے ایسا پرسنلی اگر میں اپنے پوائنٹ آف ویو کی بات کروں تو مجھے لگتا ہے پارکس میں سٹالز کی گنجائش نہیں ہونی چاہیے. پارکس کے باہر ہونی چاہیے, لیکن پارکس ایک پرپس کے لیے بنائے جاتے ہیں, تو جب آپ سٹالز لگا دیتے ہیں وہ پرپس اس کا ختم ہو جاتا ہے. جہاں پہ لوگوں نے واک کرنی ہے, جہاں لوگوں نے آ کے ریلیکس ہونا ہے, اپنے انزائٹی کو دور کرنا ہے, وہاں پر لوگ آ کے جو ہیں وہ کرسیاں لگا کے بیٹھ رہے ہیں. بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں آپ. دیکھیں پی ایچ جو ہے وہ اس نے اپنی سسٹینیبلٹی پہ بھی جانا ہے. اب پی ایچ ای کی جو مین بننے کا مقصد ہے وہ یہی کہ اس نے سیلف سسٹین ہونا ہے, اس نے اپنے انکم ریسورسز بھی جنریٹ کرنے ہیں تھرو کنٹینز. جیسے کنٹینز ہم آپشن کرتے ہیں, وہ آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے کہ پارک تفریح کے لیے وہاں پر رش نہیں ہونا چاہیے. ہم پوری کوشش کرتے ہیں کہ سٹالز ایسی پوائنٹ پر ہوں, ایسی جگہ پر ہوں جہاں پر فیملیز ڈسٹرب نہ ہوں, ایک سائڈ پر. لیکن دیکھیں جب پارک جو ہے وہ چھوٹا ہوگا اور ہمارے ہاں پارکس جو ہیں وہ کوئی اتنے بڑے رقبے پر نہیں ہیں کہ وہاں پر ایک اسپیسیفک پوائنٹ پر سٹال لگایا جا سکے اور پھر وہاں پر لوگ بیٹھیں, کیونکہ فیملیز آتی ہیں, جگہ جو ہے وہ آلریڈی کم ہوتی ہے. ملتان میں آپ کو کوئی ایسا پارک نہیں ملے گا جو چھوٹا اور وہاں سٹال لگا ہو. آپ دکھائیے گا اگر ایسا ہوا کوئی پارک. نہیں میں یہ نہیں کہہ رہی, میں وہی عرض کر رہا ہوں کہ جو شاہ شمس پارک ہے نا ہمارا 48 ایکڑ پر ہے. سن لیجیے 48 ایکڑ پر پارک ہے, اور جو ہمارے سٹالز ہوتے ہیں 4 یا 5 جو موویبل ہوتے ہیں وہ ایسی سائڈ پر ہوتے ہیں جہاں پر فیملیز جو ہیں صرف کھانے پینے کی اشیاء, جہاں پر سٹنگ ایریا ہے, جہاں پر جھولے ہیں, جہاں پر وہاں پر آپ کو نظر نہیں آئیں گے ایک سائڈ پر. اسی طرح جناح پارک 26 ایکڑ پر ہے, اور وہاں پر ہم سٹالنگ کرتے ہیں تو وہ بالکل ایک سائڈ پر ہوتا ہے. جو چھوٹے پارک ہیں, کوئی 4 کنال پہ ہے, کوئی 2 ایکڑ پہ ہے یا 8 ایکڑ, وہاں الاؤ نہیں کرتے. صرف آپ کو شاہ شمس میں اور جناح پارک میں آپ کو سٹالز نظر آئیں گے, وہ بھی آپ کو نظر آئیں گے صرف اور صرف عارضی سنڈے کے روز, فرائیڈے یا عید کے ایام میں آپ کو نظر آئیں گے. اس کے علاوہ آپ کو سٹال نظر نہیں آئیں گے. اچھا اون مجھے بتائیے گا کہ ملتان میں جو ہے وہ لیبر ڈپارٹمنٹ اس ٹائم کیا کر رہی ہے؟ آبویسلی ہم نے پورا مہینہ اور 1.5 مہینہ ہو گیا تقریباً جب سے سیلاب سٹارٹ ہوا ہے, ہم سیلاب کے اوپر بات کر رہے ہیں, اپڈیٹس بھی لے رہے ہیں, لیکن میں اب تمام اداروں کے بارے میں بھی بات کرنا چاہتی ہوں کیونکہ آپ کی یہ فیلڈ بھی ہے اور آپ اس سے بہتر ہمیں اپڈیٹس دے سکتے ہیں. تو مجھے بتائیے گا کہ لیبر ڈپارٹمنٹ کی کیا کارکردگی ہے ابھی اگر ریسنٹلی بات کریں تو؟ بالکل میڈم, اگر ہم لیبر ڈپارٹمنٹ کے حوالے سے بات کریں تو اس سال کا جو مالی بجٹ تھا اس میں جو ماہانہ اجرت 37 سے 40 ہزار کی گئی تھی, تو پہلے اس کا ایک باقاعدہ نوٹیفیکیشن جو ہے جاری نہیں ہوا تھا, اب جو ہے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا. اس کے بعد سے جو ہے اس پر امپلیمنٹیشن کروانا لیبر ڈپارٹمنٹ کوشش ضرور کر رہے ہیں, لیکن جتنا ہم دیکھتے ہیں کہ ایک مائنڈ سیٹ یہاں پر جو
फैक्ट्री का मालिक होता है, सेठ होता है, या इसके अलावा कोई भी शॉप ओनर होता है या कोई भी फैक्ट्री का मालिक होता है, तो उनका एक माइंड सेट बना हुआ है कि अवाम बेरोज़गार बहुत ज़्यादा है, तो इनकी मजबूरी का फ़ायदा उठाया जाए, कम से कम उजरत दी जाए और ज़्यादा से ज़्यादा काम करवाया जाए। अब इस सूरत हाल में क्या होता है, इस सूरत हाल में ये होता है कि अपना कोई भी डिपार्टमेंट जो कहेगा मालिक के पास जाएगा या लेबर से पूछेगा आपकी कितनी तनख्वाह है, तो वो लेबर डर खौफ के मारे कहेंगे भाई हम 40 ही ले रहे हैं, अगर ताकि ये हमें उस नौकरी से हमें सेठ ना निकाले, हमारा मालिक हमें नौकरी से ना निकाले। जबकि अगर आप कोई भी कंप्लेन अपने इदारे की अपनी सैलरी स्लिप लगाकर जमा करवाते हैं लेबर डिपार्टमेंट में, तो आपका नाम वहाँ जाहिर नहीं होता, आपका जो है वो आइडेंटिटी रिवील नहीं करता। अच्छा, हमारे यहाँ शऊर भी तो नहीं है ना लोगों को। अब देखिए, आप जिस बात का जिक्र कर रहे हैं कि आप एप्लीकेशन ऐसे सबमिट करवा सकते हैं, आपका नाम जाहिर नहीं होगा, अगर वो इतने पढ़े लिखे लोग होते तो क्या वो इतने कम पैसों में वहाँ पे नौकरी कर रहे होते, वहाँ पे मुलाजमत कर रहे होते? बिल्कुल, शऊर के साथ साथ हिम्मत पैदा करने की भी ज़रूरत है। आप इस टाइम बहुत अच्छा जिस तरह काम कर रही हैं, आप जैसे कई खवातीन फील्ड में काम कर रही हैं, कैसे काम कर रही हैं, आप में शऊर के साथ साथ थोड़ी हिम्मत भी है। अगर आप में हिम्मत ना होती तो मेरा नहीं ख्याल कि आप घर से निकल कर आज यहाँ पर बैठ के प्रोग्राम कर रही होती। तो शऊर के साथ साथ इन लोगों को भी हिम्मत पैदा करने की ज़रूरत है, और ये हमारी एज अ मीडिया पर्सन और जितने भी हमारे माशरे में दीगर लोग हैं, इन्फ्लुएंसर्स हैं, उनकी जिम्मेदारी बनती है उन्हें जो है तमाम सूरत हाल से बताया जाए, आगाह किया जाए, आगाही दी जाए। क्योंकि आप देखिए जिस तरह से भी मसाइल पर तो हम बात करते हैं, अभी पार्श की बात हुई, बहुत अच्छी चीज़ है, पार्श की रेनोवेशन हो रही है, काम हो रहा है, लेकिन इसके साथ साथ जो एक मजदूर तबका है उसको अगर माहाना इतनी उजरत ही ना मिले कि वो अपना घर का सर्कल ही ना चला पाए, तो वो किस तरह से जो है अपना अच्छा, बहुत सारी हमारे जो हाउस हेल्पर्स हैं, आप देखें, क्योंकि उनके घरों में तो ये होता है ना कि ख़वातीन भी फैक्ट्रीज़ में जाती हैं, कपड़े की फैक्ट्रीज़ या कोई भी फैक्ट्रीज़ आप ले लें जो शहर में भी होती हैं, छोटे पैमाने पर भी, वहाँ पर वो जाके काम करती है तो उनकी तनख्वाहें 10-10 हज़ार हैं, 8-8 हज़ार हैं। बिल्कुल ऐसा। बच्चे जो हैं जो दिहाड़ी पर काम कर रहे हैं तो 200-200 रुपये एक दिन की दिहाड़ी लेते हैं। चाइल्ड लेबर जहाँ हमारे मुल्क में गैर कानूनी, पूरी दुनिया में गैर कानूनी है, उसके बावजूद जो है यहाँ पर चाइल्ड लेबर को इंकरेज किया जाता है, और जो माँ बाप होते हैं वो फ़ख्र महसूस करते हैं कि हमारा बच्चा काम कर रहा है, 200 कमा के हमारा बच्चा 300 कमा के आया, वहीं पर जिसका 400 कमा के आ रहा होगा वो सीना चौड़ा करके बताएगा कि भाई जो है ना मेरा बच्चा 400 कमा के लाया। ये नहीं पता कि आप अपने बच्चे को जो है कितना जुल्म कर रहे हैं उसके साथ, ना आप उसे शऊर दे रहे हैं, ना तालीम दे रहे हैं, और जो है अभी से उसका माइंड सेट जो है एक छोटी सी इनकम जनरेट करने पे और उसे मोहताजी के एक दलदल में धकेल रहा है। अच्छा, इस पर हम मज़ीद बात करेंगे, लेकिन एक शॉर्ट ब्रेक के बाद आप हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, एक शॉर्ट ब्रेक के बाद हम वापस आ चुके हैं। अच्छा, मुझे ओन बताइएगा, हम अभी चाइल्ड लेबर पर भी बात कर रहे थे, तो लेबर डिपार्टमेंट, यहाँ सवाल तो उठता है ना, देखिए हुकूमत का तो काम है, उसने कानून बना दिया, उसने कानून नाफिज कर दिया, हम हर बात हुकूमत पर डालते हैं कि जी हुकूमत ये नहीं कर रही, वो नहीं कर रही, ये नहीं कर रही, लेकिन जो हुकूमत ने आगे डिपार्टमेंट्स बनाए हुए हैं, ये उन डिपार्टमेंट्स पे सवालिया निशान है कि आप क्या काम कर रहे हैं। आप अपने डिपार्टमेंट के बाहर हज़ारों जगह ऐसी होंगी जहाँ पर जो है वो बच्चे काम कर रहे होंगे, और बहुत कम पैसों में, जैसे आपने जिक्र किया 200-300 रुपये पर डे के हिसाब से आप देखें। अच्छा, फिर जो उन पर जुल्म होता है, तशद्दुद होता है, वो अलग केसेस हैं। तो इसमें लेबर डिपार्टमेंट की क्या कारकर्दगी है, क्या काम करता है लेबर डिपार्टमेंट? अच्छा, हमारा जो यहाँ मुल्तान में लेबर डिपार्टमेंट है वो माहाना 25 से 30 जो है डेली बेसिस पर, मतलब रोज़ की जो है ना एक जगह पर जाकर इंस्पेक्शन करके डेली की एक FIR जो है वो ज़रूर उन जगहों पर करते हैं जहाँ पर चाइल्ड लेबर का काम किया जा रहा होता है। अब मेन बात अगर हम करें ना, तो मुल्तान शहर की आबादी जो है पूरे डिस्ट्रिक्ट की तकरीबन जो है आप मिलियंस में है, तो आप जो है कई जगहों पर चले जाएं तो वहाँ पर इस तरह के आपको काम, एक मोटरसाइकिल वर्कशॉप पर चले जाएं तो वहाँ एक उस्ताद होगा और छोटे 3-4 होंगे। इसी तरह आप जो है किसी चाय के ढाबे पे चले जाएं तो वहाँ पर जो है ना छोटे चाइल्ड हमें कंसेप्ट बना हुआ, वहाँ पर हाँ बच्चा ही काम करना चाहिए और बच्चा ही होगा। उसके अलावा आप देखें ना, अच्छा अब लेबर डिपार्टमेंट की आप बात करें तो एक डायरेक्टर है, एक डायरेक्टर के अंदर पूरा
मुल्तान डिवीज़न आएगा, पूरा मुल्तान डिवीज़न आएगा। हर असिस्टेंट डायरेक्टर के अंदर जो है जितने भी डिवीज़न की डिस्ट्रिक्ट हैं, हर असिस्टेंट डायरेक्टर के अंदर आएंगी। अब वो असिस्टेंट डायरेक्टर के पास एक डिस्ट्रिक्ट है और उस डिस्ट्रिक्ट में असिस्टेंट डायरेक्टर ने मुल्तान पूरा शहर देखना है और भी काम करने हैं, चाइल्ड लेबर को भी रोकना है, इसके अलावा जो है वेजेस पर भी काम करना है, उनकी सिक्योरिटी के लिए भी काम करना है। तो इतना सारा काम है, जबकि आप देखें ना एक बहुत ही शॉर्ट महदूद अमला होता है। अभी आप देखें कि जिस तरह से आप नए नए इदारे बहुत अच्छे से डेवलप कर रहे हैं और अच्छी बात है, होने भी चाहिए। पीरा आ गई, सीसीडी बन गई, बहुत अच्छा है, ये काम भी कर रहे हैं। लेकिन जो मौजूदा इदारे हैं तो उनमें भी तो फाल करें ना सही से। उनमें जो एक जो हम हमेशा देखते हैं कि मुलाजमीन की कमी, शॉर्टेज ऑफ एम्प्लॉइज का जो मसला है वो बहुत ज़्यादा होता है। इवन कि अभी एडिशनल चार्जेस मिले हुए होते हैं, बिल्कुल ऐसे। अच्छा, उसमें जो है अब अगर हम देखें कि अपना एक कॉल ले लें हम। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, मोहम्मद दानियाल बात कर रहा हूँ। कहाँ से बात कर रहे हैं? साहब से सुन रहे हैं? मेरी डायरेक्टर मुल्तान से बात कर रहा हूँ। डायरेक्टर साहब जलालुद्दीन साहब से मेरी दरख्वास्त है कि देखें, लोगों को राशन भी मिल रहा है मगर सही तरीके से नहीं। मनमोहन लोग अपने वहाँ पे सुजाबाद में भी हाल पैदा हो गई है कि खवातीन को राशन नहीं मिला, तो उन्होंने रोड ब्लॉक कर दिया। लिहाजा इस पे तवज्जो दें कि खास लोगों को ना दें, जो जरूरतमंद लोग हैं इस टाइम आफाक में आए हुए लोग, कम से कम ये चेकिंग की जाए कि देखें किन लोगों को मिल रहा है, किन लोगों को। ठीक है जी, बहुत शुक्रिया आपकी कॉल का, थैंक यू वेरी मच फॉर कॉलिंग। हकीकत बात है, अब क्या करें, मसाइल जो हैं वो बहुत ज़्यादा हैं। जिस तरह डिज़ास्टर बहुत बड़ा था, क्राइसिस इतना बड़ा था, हुकूमत, इंतज़ामिया, अदारे काम कर रहे हैं, नो डाउट, इसमें कोई शक नहीं है कि काम नहीं कर रहे। हाँ, लेकिन ये कंप्लेन जो है वो बारहा मुतासरीन की जानिब से आई है कि जो इमदाद है वो सिर्फ स्पेसिफिक लोगों तक है। अगर आपके घर दावत होती है तो वहाँ पर अगर आपका पूरा ख़ानदान आ जाता है तो कोई भी खुश नहीं जाएगा, कोई कहेगा कि जो है ना हमें आपने खाने में कमी दी है। ठीक है, सलाम मुतासरीन हैं, बिल्कुल हैं, और उनके गिले शिकवे भी बजा हैं, लेकिन बात यह है कि अफरा तफरी, गहमा गहमी में थोड़ी सी चीज़ें जो हैं वो ऊपर नीचे हो जाती हैं। और दूसरा ये काम जो इंतज़ामिया और जो हमारी डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन है उनका ये काम है। जलाल भाई जिस तरह से बैठे हैं, ये बेसिकली इनका PHA का एक इदारा। ये अच्छा, वो असल में शायद हमने ना शुरू में सैलाब के ऊपर बात कर ली है उनसे, जो उन्होंने इमदादी सरगर्मियां की हैं, मतलब आप समझ लें जैसे किसी इंसान को एडिशनल चार्ज मिला हुआ होता है तो वो वैसे ही कर रहा होता है, सपोर्ट, वो एज अ सपोर्टिंग रोल उन्होंने ये काम किया। बिल्कुल, डिवीजन इंतजामिया और ज़िले इंतजामिया वर्क कर रहे हैं और बाकी इदारों के साथ मौजूद हैं जी। अच्छा, वो शायद हमने प्रोग्राम के आगाज़ में सैलाब के ऊपर बात कर ली तो शायद लोग जो हैं वो समझते हैं कि नहीं, हमारी बात जहाँ तक पहुँचनी चाहिए, उनकी पहुँचनी चाहिए। हाँ, उनकी पहुँचनी चाहिए। अच्छा, मुझे जलालुद्दीन साहब मुझे बताइएगा कि शहर के चौक भी बड़े खूबसूरत बन रहे हैं, आप देखें 5 से 6 नए चौक बने हैं मज़ीद, तो मुझे उन हवाले से भी डिटेल्स बताइएगा कि कितने नए चौक बने हैं, किन किन मकामात पर बने हैं और इन फ्यूचर क्या प्लानिंग्स हैं। जी बिल्कुल, देखें कमिश्नर मुल्तान आमिर करीम साहब जो हैं उस पर बड़ा फोकस है शहर की खूबसूरती पर, और DGPHA मुल्तान के साथ मिलकर उन्होंने वर्क किया है। अभी हमने डेराडा चौक, आर्ट्स कोसल, निश्तर चौक है और इसके साथ साथ डेहड़ चौक है, मॉडल टाउन की साइड पर चौक है कुछ, और ये हमने चौक शहर के अंदर जो चौक डेवलप किए हैं MD के चौक है जी, और ये सारे चौक जो है प्राइवेट पार्टनरशिप पर हमने मुकम्मल किए हैं। मतलब अच्छा, इसमें गवर्नमेंट भी कोई पैसे दो जो मकामात हैं हमारे ऑफिस के करीब हो ना, आप जानते होंगे, मुझे एग्जैक्ट लोकेशंस उनकी नहीं पता लेकिन वो भी बड़े खूबसूरत बने हैं। एक वो सूफिया वाला शायद चैम्बर ऑफ कॉमर्स के सामने बना है और एक और भी मेरे ख्याल से उससे आगे बना है, हाई कोर्ट चौक, डेराडा, ये दोनों चौक जो हैं ये डेवलप किए हैं। और देखिए इसमें गवर्नमेंट का कोई पैसा है वो जी, गवर्नमेंट का पैसा खर्च नहीं हुआ। ये जो मुखैर हजरात हैं उनके साथ मिलकर उन्होंने सिर्फ ये किया कि अपनी थोड़ी सी ब्रांडिंग जिसे कहते हैं, अपना नेम लिख दिया नीचे छोटा सा, और बाकी पूरा चौक डेवलप करके दिया। इट्स अ गुड थिंग, मुझे लगता है ऐसा होना चाहिए। अगर हुकूमती सतह पर काम उस लेवल पे नहीं भी हो रहा, लेकिन मुझे बड़ा अच्छा लगा कि आप लोग जो हैं वो खुद अपनी पर्सनल एफर्ट से ये सारे काम कर रहे हैं और बड़ी अच्छी बात है। अच्छा, मुझे ओन ये बताइएगा कि सूबाई और वफाकी मुहतसिब की अगर हम बात करते हैं तो वहाँ पर केसेस में जो है वो मुसलसल इजाफा हो रहा है, क्या वजह है, क्यों मुसलसल इजाफा हो रहा है? मुहतसिब के जो इदारे हैं ये दोनों वफाक का और सूबाई का है। इसमें अगर हम बात करें तो जितनी भी वफाकी इदारों की कंप्लेंट्स होती हैं वफाकी मुहतसिब में आती हैं, सूबाई इदारों की कंप्लेन सूबाई मुहतसिब में आती हैं, और हर साल जो है दोनों डिपार्टमेंट्स में
30 to 40% जो है केसेस में इजाफा होता है। अब ये इदारे किस तरह के केसेस को डील करते हैं? उन केसेस को डील करते हैं कि कोई शहरी जिसके कोई कंप्लेन है, कोई बेज़ाब्ती के ख़िलाफ़ कोई जो है उसकी शिकायत का सही तरह से हल नहीं निकाला गया किसी इदारे में, या फिर अपना वो समझता है कि जिस इदारे के पास उसने कोई कंप्लेन दी है उसकी सही से सुनवाई नहीं हुई, तो वो सारी कंप्लेंट्स जो हैं वफाकी और सूबाई मुतसिब में लेकर आते हैं। और अगर नंबर ऑफ़ केसेस की बात करें तो सबसे ज़्यादा वफाकी मुतसिब में जो केसेस आ रहे हैं वो मैपको और सुई गैस के खिलाफ आ रहे हैं, और जो सूबाई मुतसिब है उसमें एजुकेशन डिपार्टमेंट और पुलिस डिपार्टमेंट, इनके खिलाफ जो है बहुत ज़्यादा केसेस रिपोर्ट होते हैं। और पुलिस में तो आपको वैसे ही पता है कि जिस तरह से किसी की एफआईआर नहीं हो रही, इंसाफ नहीं मिल रहा और दीगर जो मसाइल रहते हैं, तो वो सूबाई इदारा जो हमारा सूबाई मुतसिब है तो उन चीज़ों को काफ़ी अच्छे से लुक आफ्टर करते हैं। और सूबाई मुतसिब में जो है केसेस 45 से 60 दिन के अंदर अंदर हल कर दिए जाते हैं। और इसके साथ साथ वफाकी मुतसिब में 60 से 90 दिन के अंदर अंदर का टेन्योर होता है, उसमें केसेस हल कर दिए जाते हैं। असल में इदारे बेसिकली इसलिए बने ताकि जो हमारी कोर्ट्स के ऊपर जो लोड होता था पहले सारा वो कम हो, क्योंकि किसी इंसान को कोई भी शिकायत है तो वो जाके रिट कर देता था, केसेस को जो है कोर्ट में लेके चला जाता था। अब इतने केसेस जो हैं, एक जज होता है, 200 केसेस लगे होते हैं, तो वो एक प्रैक्टिकली भी अगर देखा जाए ना वो पॉसिबल भी नहीं होता। तो वो सारे सिनेरियो में जो है ना काफ़ी केसेस डिवर्ट होकर इन इदारों में शिफ्ट हो रहा है। अच्छा, एक इनिशिएटिव भी है। अच्छा, मेरा मिलना भी हुआ सूबाई मुतसिब और वफाकी मुतसिब जो ओन भी कर रहे हैं, तो और वाकई वो पर्सनली अगर आप उनसे मिलें तो वो बड़े अच्छे हैं, बहुत अच्छे हैं, और वो आपकी कंप्लेंट्स के ऊपर काम करते भी हैं। जो इदारे काम करते हैं हम उनको अप्रिशिएट भी करते हैं कि और उनकी परफॉर्मेंस नज़र भी आती है, बिल्कुल ऐसे लोग उनसे बड़ा मुतमईन हैं। तो अच्छी बात है अगर ऐसे इदारे काम कर भी रहे हैं। फिर अगर अच्छा, एक और चीज़ जो आपने सैलाब जब आया अफेक्टेड एरियाज़ में एक और बात ओन नोटिस की होगी कि चलें हम जिनको शऊर नहीं है उन लोगों की जब बात करते हैं, अच्छा उन लोगों की बात करते हैं जिनको शऊर नहीं है, तो वो हम कहते हैं जी दरियाई इलाकों में जाके बैठ गए, उनको नहीं पता था कि जी यहाँ पर ये पानी की जगह है, पानी ने तो लेनी है। फिर हम जब पढ़े लिखे लोगों की बात करते हैं, इदारे भी आते हैं उसमें, उन्होंने जो गैर कानूनी जो कॉलोनियाँ इतनी बड़ी बड़ी दरियाओं के इलाकों में बना ली, आप रावी की देख लें बात, आप हमारे दरियाए चनाब पर देख लें, जितनी भी ये होटल्स और जो चीज़ें बनी हुई हैं, तो इस हवाले से मैं आपसे डिस्कस करूँगी, लेकिन एक शॉर्ट ब्रेक के बाद आप हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, एक शॉर्ट ब्रेक के बाद हम वापस आ चुके हैं। अच्छा, मुझे बताएं फिर वो जब हम जिन लोगों को शऊर नहीं है उन पर बोलते हैं कि जी वो दरियाई इलाकों में जाकर क्यों बैठे, उन्हें नहीं पता था वहाँ पर पानी आना है, दरिया ने अपना पानी जो है वो ज़ाहिर है पानी तो अपनी जगह लेता है कभी ना कभी वापस, जी कसूर जो है वो उनका है, वो क्यों गए उन इलाकों में जाके, वो क्यों अपनी रिहाइश उन्होंने रखी वहाँ पर, क्यों मवेशी रखे। आप देखें मोस्टली लोग जो है पढ़े लिखे लोग भी ये बातें कर रहे हैं कि जो सैलाब मुतासरीन हैं उनकी अपनी गलतियाँ भी हैं, गफलत है, हर बात आप हुकूमत और इंतज़ामिया पर ना डालें। फिर दूसरी जानिब ऐसे लोग भी हैं जो पढ़े लिखे बाशऊर लोग जिन्होंने कॉलोनीज़ बना ली उन जगहों पे, उन मकामात पे जहाँ पे पता था कि पानी आएगा, दरियाई पानी है, वो कभी ना कभी तो आएगा। अच्छा, ये एक एस्पेक्ट है। फिर आप अगर शहर की बात करें और हम अगर ख़ुसूसन मुल्तान शहर की बात करें, तो यहाँ पर आप देखें कितनी ऐसी कॉलोनीज़ हैं जो लॉज के मुताबिक हैं, जिनके अंदर वो तमाम अमेनिटीज़ और फैसिलिटीज़ की जब वो बात करते हैं जो छपी हुई होती हैं उन पोस्टर्स पर, वो वहाँ पर हैं क्या, और कितनी गैर कानूनी जो है वो कॉलोनियाँ हैं, वो इंतज़ामिया की नज़र से ओझल हैं, या मुझे नहीं समझ आ रही कि ये मामला क्या है। गैर कानूनी कॉलोनीज़ की जिस तरह से आप बात कर रही हैं, तो इसके कुछ अगर हम नुकसानात पहले बता दूं, तो सबसे पहले आपने जिस तरह से फ्लड की बात की, मुल्तान में, लाहौर में हमने देखा कि अपना इन इलाकों में जैसे अब दरिया ने वापस अपनी जगह ली, ठीक है, आप दरिया रावी को देखें, तकरीबन 35 से 38 साल बाद अपनी जगह पे अगर वो वापस आया तो उसकी जगह ही थी। लेकिन
यहाँ हुकूमत और जो हुकूमत ने एक तो अलाउ कैसे कर दिया, किस तरह से जो है बन गई, वो एक खैर लंबी चौड़ी बहस है। लेकिन अगर हम इसमें बात करें तो आप देखें कि सबसे पहले मसला ये होता है कि आप जो है एक चीज़ को आपको पता है कि यहाँ पर ये चीज़ नहीं होनी चाहिए, यहाँ पर जो है कुदरती कोई चीज़ मौजूद है, दरिया मौजूद है, दरख्त मौजूद हैं। अब अगर आप देखें कि मुल्तान शहर में इस दफ़ा कितनी ज़्यादा गर्मी पड़ी है, ओवरऑल भी ग्लोबल वार्मिंग जिस तरह से हो रही है, क्रॉस किया टेम्परेचर 52, 53, बिल्कुल ऐसे 55 तक गया। इसकी मेन वजह क्या है, बड़ी बड़ी कॉलोनीज बन रही हैं और वो काफ़ी ज़्यादा डिफॉरेस्ट्रेशन कर रही हैं, डेवलपमेंट के सो कॉल्ड डेवलपमेंट के नाम पे। एग्जैक्टली। अच्छा, वो जो है उसके बाद जो है काफ़ी ज़्यादा जो है अपना डिफॉरेस्टेशन कर रही हैं। और इसमें जो है एक मास्टर प्लान भी इस साल जो है 2025 में इंतज़ामिया मुल्तान डेवलपमेंट अथॉरिटी और म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन का एक मास्टर प्लान भी आया जो अगले 10 साल तक के लिए एक पूरा मुल्तान सिटी मेट्रोपॉलिटन सिटी का मास्टर प्लान था। उसमें एक चीज़ देख के बड़ी हैरानी हुई कि जहाँ जहाँ पर काफ़ी कॉलोनीज मौजूद हैं वो मास्टर प्लान में उन इलाकों की में कॉलोनीज मेंशन ही नहीं है। हमने फिर ये डाटा जब निकाला एमडीए से और म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन से तो ये पता चला कि मुल्तान शहर में जितनी कॉलोनीज मौजूद हैं और ये मोर देन 300 कॉलोनीज हैं और इनमें से जो है सिर्फ और सिर्फ 10 to 15% कॉलोनीज लीगली रजिस्टर्ड है। 300 कॉलोनीज की अगर 300 हम से बात ज़ायद करें, कॉलोनीज मौजूद हैं, उसमें से सिर्फ 10 से 15% कॉलोनीज जो हैं वो मुकम्मल तौर पर जिन्हें एनओसी जारी किया अच्छा, गया फिर जिनके पास एनओसी नहीं है तो उनके लिए क्या प्रोसेस है आगे? जिनके लिए एनओसी नहीं है, अब मुल्तान डेवलपमेंट अथॉरिटी जो है महाना को 1-2 कार्रवाई कर देती है, मगर सवाल ये है कि 300 कॉलोनी आपने कैसे बनने दी? अब एक कॉलोनी, कोई एक भी नहीं, 2 भी नहीं, 5 नहीं, 10 नहीं, 300 सैकड़ों की तादाद में कॉलोनीज मौजूद हैं। और आप देखें कि सितंबर 2023 से सितंबर 2025 ये ऑन रिकॉर्ड बात है, ये इन 2 सालों के अंदर मुल्तान डेवलपमेंट अथॉरिटी ने एक एनओसी भी मुल्तान शहर में कॉलोनी बनाने के लिए नहीं दी। लेकिन आप अगर देखें इन 2 सालों के अंदर जो है मुल्तान शहर में जो है दर्जनों की तादाद में कॉलोनीज जो है उनके हमने पोस्टर्स देखे, अच्छा, नई तो नई इनके कॉलोनीज खिलाफ क्या कार्रवाई हो सकती है? मुल्तान डेवलपमेंट अथॉरिटी के अगर हदूद में होगा तो वो जाकर जो है उसको सील करते हैं, वो रकबा जो है उस मतलब जो है ओन कर लेते हैं और उसके बाद जो सारा उसका जो लीगल एक प्रोसेस होता है, फिर खैर स्टे चलता है, अदालती चीज़ें हो जाती हैं, तो वो एक लंबा चौड़ा एक काम हो जाता है। इनको जो है सील भी किया जाता है, भारी जुर्माने भी किए जाते हैं, 5-5, 10-10 लाख के भी जुर्माने जो हैं जाके किए जाते हैं। लेकिन जो है मसला ये है, आप में इतनी पावर तो होनी चाहिए कि इलीगल काम शहर के अंदर इतने होना ही नहीं चाहिए, बड़े लेवल पर जो हो रहा है वो किस तरह से हो रहा है। अगर एक आदमी, आप जिस इलाके में रहती हैं, लेट्स सपोज आप जो है आपको सामने लगता है कि मेरे घर के बिल्कुल ऊपर जो है एक जंप बना दिया है, मैं जब अपनी गाड़ी अंदर खड़ाने लगती हूँ तो मैं उस जंप से बड़ी तंग होती हूँ। आप सिर्फ क्या करें, उस जंप को हल्का सा तोड़ दें, यहाँ पर FIR हो जाएगी कि आपने जो है अपनी गली में एक जंप को क्यों तोड़ा, जो गवर्नमेंट की एक सरकारी जो एक जगह है उसको आपने किस तरह से वो किया। तो इस तरह से जो कॉलोनीज जो हैं, अच्छा हमने अब देखा कि मुल्तान में इस वक्त बहुत ज्यादा स्कैम और बहुत ज्यादा फ्रॉड किया जा रहा है। अभी भी कई कॉलोनीज ऐसे हैं, खैर निजी कॉलोनीज, बड़े नाम है, बड़े नाम है उनके, और उसके बाद जो है और इस वक्त जो है कई अरबों रुपए का जो है मुल्तान के शहरियों को इस वक्त चूना लग चुका है। अवाम जो इस वक्त दर बदर अब केसेस कर रही है, कोई नैब में जाके एप्लीकेशन दे रहा है, यहाँ अवाम की अपनी क्या गलती होती है। किस तरह से एक प्रैक्टिकली आप सोचें, आपको शहर के अंदर 1-2 लाख रुपए मरला किस तरह से मिल सकता है? आप शहर के मतलब ऐसे इलाके में मुझे ये बताएं कि अगर किसी शख्स ने किसी कॉलोनी में घर लेना हो तो उसके लिए क्या वो डिमांड कर सकता है? क्या आप जी मुझे दिखाएं कि आप एनओसी है आपके पास? बिल्कुल कर सकता है। वो जो भी जिस प्रॉपर्टी डीलर से ले रहा है, जो भी उनकी जो एक हेड ऑफिस होगा वहाँ से उनके साथ जाके पूछे और मुकम्मल छानबीन करने के बाद ही वो ले, ये उसका हक है। अपनी जमा पूंजी पूरी ज़िंदगी की अगर वो लगा देता है, इस चीज़ में सिर्फ जो है आम शहरी भी नहीं, सरकारी मुलाजमीन की भी बात करें हम तो उनकी जो जमा पूंजी होती है, जो जब वो रिटायर होते हैं या पेंशन के से पहले भी अगर थ्रू इन सर्विस भी अगर वो कोई छोटा मोटा प्लॉट लेते हैं, उनके साथ भी बड़े स्कैम हो जाते हैं। हम देखते हैं कि भाई जो है पूरी जमा पूंजी जब इंसान लगा देते हैं तो एटलीस्ट ये अपना भी आपका फर्ज बनता है कि आप उसकी एक तस्दीक कर लें कि एनओसी मिली या नहीं मिली। नहीं मिली, आप एमडीए में जाके चेक कर लें और कंप्लेन करें, चेक भी करें।
ان کی ویب سائٹ پر منشن ہے کہ ملتان میں زبردست جی. اب آپ نے کرنا کیا ہے, جس نے بھی نیا گھر نئی کالونی میں کہیں بھی آپ کو نظر آتا ہے, یہ بحیثیت قوم بھی ہمارا فرض بنتا ہے کہ آپ دیکھیں اگر وہ این او سی اس کو نہیں ملا ہوا تو آپ اس کے خلاف کمپلین کریں اور ایک باشعور قوم ہونے کا ثبوت دیں. بہت شکریہ جلال الدین صاحب فار جوائننگ اس. تھینک یو ویری مچ اون. آپ نے وقت دیا اور بڑے اہم موضوع ہمارے ساتھ ڈسکس کیے ہیں. ایک بریک پر جائیں گے, بریک کے بعد نئے مہمانوں کے ساتھ حاضر ہوں گے. آپ ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. ایک شارٹ بریک کے بعد ہم واپس آ چکے ہیں اور جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ آج بڑا خوبصورت دن ہے, پیارا دن ہے, اور ہم جمعے کے روز لازمی ڈسکس کرتے ہیں ایک ایسا موضوع جو کہ تمام لوگوں کو سننے کی ضرورت بھی ہوتی ہے, اور اس لیے ہمارے جو ہے معاشرے میں ان موضوعات کو ڈسکس کرنا بڑا ضروری بھی ہے, ان ٹاپکس پر بات کرنا بھی ضروری ہے. آپ دیکھیں اس وقت جو صورتحال پورے ملک کی تھی, اگر ہم 2-3 ماہ سے بات کریں تو پورے پاکستان میں اگر ہم سوات سے اور ناردرن ایریاز سے شروع کرتے ہوئے آئیں, پھر لاہور, پھر اگر ہم جنوبی پنجاب کی بات کریں تو ہر جگہ سیلابی آفت سے جو تھے وہ لوگ دو چار تھے, اور ان حالات میں لوگوں نے بڑا آگے آ کر کام بھی کیا, اداروں نے بھی کام کیا. لیکن سب سے اچھی بات یہ تھی کہ بہت سارے لوگوں نے انسانیت کا جذبہ رکھتے ہوئے بھی کام کیا. اچھا جی, اس موضوع کو صدقے اور خیرات کو بھی ڈسکس کروں گی میں, لیکن جو ہے وہ ریلیٹ کروں گی اس کو سیلاب کے ساتھ, کیونکہ بہت سارے لوگ جو ایسے تھے, جب 80-90% لوگ ایسے تھے جنہوں نے آگے آ کر, جو کسی سیاست کا حصہ نہیں تھے, جنہوں نے صرف انسانیت کی فلاح کے لیے وہاں پر لوگوں کی مدد بھی کی, اور جا کے لوگوں کو کھانا, دودھ, پانی یا جو بھی بنیادی ضروریات تھیں وہ دیں. ایسے لوگ, اور کچھ لوگ ایسے بھی تھے جنہوں نے ایسا کچھ نہیں کیا. تو ان لوگوں کے لیے میں ہمیشہ یہ بات کرتی ہوں کہ دیکھیں انسانیت کا جذبہ جو ہے وہ انسان کے دل کے اندر رہنا چاہیے, اور احساس جو ہے, اگر آپ کے دل کے اندر احساس ہے تب بھی آپ کا ایمان بھی مکمل ہے. اگر آپ کے دل کے اندر احساس لوگوں کے لیے ہے, یہ نہیں کہ صرف ایک سیلفش ہو کر صرف اپنے لیے سوچنا ہے, اگر تو لوگوں کے لیے احساس ہے تو پھر تو آپ کا ایمان بھی مکمل ہے, اور پھر آپ انسان کہلانے کے قابل بھی ہیں. لیکن اگر لوگوں کے لیے احساس کا جذبہ نہیں ہے تو مجھے نہیں لگتا کہ ہم انسان کہلانے کے قابل ہیں. اگر ہمارے اندر انسانیت کے لیے کوئی جذبہ, کوئی محبت, کوئی احساس, کوئی پیار نہیں ہے تو. اچھا جی, جیسے میں نے آغاز میں بات کی کہ آج دن جو ہے وہ بڑا اچھا ہے کیونکہ جمعہ کا دن ہے, اور لیکن جو گرمی ہے وہ ایسے لگ رہا ہے کہ دوبارہ سے آ گئی ہے. لیکن خبروں میں دیکھیں تو وہ بار بار یہی بتاتے ہیں کہ جی جو بارشوں کا سپیل ہے وہ دوبارہ سے شروع ہونے والا ہے. تو اس کنفیوژن کو بھی کلیئر کرتے ہیں. ہمارے ساتھ حسن ملک ہیں جو ہمیں بتائیں گے کہ ویدر کی کیا اپڈیٹ ہے, آئندہ آنے والے 3 سے 4 روز میں کیسا موسم رہنے والا ہے, اور آج کیسا موسم رہنے والا ہے. جی حسن بتائیے گا. جی شہر اولیا ملتان اور گرد و نواح کی اگر آج کے موسم کے حوالے سے بات کی جائے تو آج ملتان شہر کا مطلب بالکل صاف دکھائی دے رہا ہے. سورج اپنی آب و تاب سے چمک رہا ہے اور گرمی کی شدت آج صبح سویرے سے ہی بڑھتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے. آج اگر شہر کے کم سے کم درجہ حرارت کی بات کریں تو آج ملتان شہر کا کم سے کم درجہ حرارت 28 ڈگری سینٹی گریڈ پر ریکارڈ کیا گیا. زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت آج شہر اور گرد و نواح کا 38 سے 39 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کے امکانات ظاہر کیے جا رہے ہیں. موجودہ درجہ حرارت کی بات کی جائے, کیونکہ صبح سویرے سے ہی گرمی کی شدت بڑھتی ہوئی دکھائی دیتی ہے, اسکائی بالکل کلیئر رہتا ہوا دکھائی دیتا ہے, جس کی وجہ سے گرمی کی شدت بڑھنے کے ساتھ ساتھ دوپہر کے اوقات میں تو سورج اس طرح سے لگتا ہے جس طریقے سے آگ برسا رہا ہو. سیم اسی طریقے سے ویدر کنڈیشنز رہتی ہوئی دکھائی دیتی ہیں. موجودہ درجہ حرارت کی بات کی جائے تو موجودہ درجہ حرارت 34 ڈگری سینٹی گریڈ پر ریکارڈ کیا گیا, جبکہ جو محسوس کیا جا رہا ہے وہ اس وقت 40 ڈگری سینٹی گریڈ تک محسوس کیا جا رہا ہے. ایئر کوالٹی انڈیکس کی بات کی جائے تو آج شہر کا ایئر کوالٹی انڈیکس صبح سویرے سے قدرے بہتر ہے, جو کہ 90 پوائنٹس پر ریکارڈ کیا گیا, اور پاکستان کے فضائی آلودہ ترین شہروں کی لسٹ میں ملتان آج 8ویں نمبر پر سٹینڈ کرتا ہوا دکھائی دے رہا ہے. آئندہ آنے والے دنوں کے حوالے سے بات کی جائے تو محکمہ موسمیات کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ آئندہ آنے والے دنوں میں ملتان شہر کا مطلب بالکل صاف رہے گا, سورج اپنی آب و تاب سے چمکتا رہے گا, گرمی کی شدت نمایاں حد تک بڑھتی ہوئی دکھائی دے گی. اور جو محکمہ موسمیات کی جانب سے کہا جا رہا تھا کہ 16 ستمبر سے 20 ستمبر تک بارشوں کا ایک سپیل ہے, تو اس میں یہ دیکھا گیا کہ آسمان پر ہلکے پھلکے بادلوں کا تو راج رہا, لیکن ایسا کوئی بارش نہیں ہوئی. تو آئندہ آنے والے دنوں کے حوالے سے محکمہ موسمیات کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ ملتان میں گرمی کی شدت بڑھتی ہوئی دکھائی دے گی. اسکائی بالکل کلیئر رہنے کے ساتھ ساتھ گرمی کی شدت بڑھنے کے ساتھ ساتھ درجہ حرارت میں بھی نمایاں حد تک اضافہ دیکھنے میں آئے گا. جی
شکریہ حسن، آپ نے ہمیں ویدر کی اپڈیٹ دی ہے۔ اچھا جی، موسم کا جو حال ہے وہ تو بہت برا ہے۔ موسم ایسا لگ رہا ہے کہ گرمی جو ہے وہ جون جولائی والا موسم جو ہے وہ دوبارہ سے واپس آ گیا ہے، لیکن آپ نے پریشان نہیں ہونا، بے فکر رہنا ہے، کیونکہ موسم جو ہے وہ سپتمبر تک ہی میرے خیال سے گرمی ہوتی ہے، پھر اکتوبر میں اور نومبر میں موسم کافی حد تک بہتر ہو جاتا ہے، لیکن راتیں جو ہیں وہ ابھی بھی کافی حد تک ٹھنڈی ہیں اور راتوں کو سکون ہوتا ہے۔ دن میں جو ہے وہ سورج کی وجہ سے چمک بھی ہوتی ہے سورج کی، اور جو اس کی گرمائش ہے سورج کی وہ سانس نہیں لینے دیتی، ایسا لگتا ہے جیسے جون جولائی کا موسم جو ہے وہ دوبارہ واپس آ گیا ہو۔ اچھا جی، بیک ٹو دی ٹاپک، آج ہم جس موضوع کو ڈسکس کرنے والے ہیں وہ ہے صدقہ اور خیرات، اور سیلاب کے حوالے سے بھی ہم ڈسکس کریں گے۔ ہمارے ساتھ جو آج کے مہمان ہیں ان کا تعارف کرواتی چلوں، قاری عبدالماجد صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ الحمدللہ میں بھی ٹھیک ہوں۔ اچھا ماجد صاحب، مجھے بتائیے گا کہ اسلام میں صدقہ اور خیرات کی سب سے پہلے مجھے اہمیت بتا دیں، اس کا مقام بتا دیں کہ صدقہ اور خیرات کی اہمیت اور مقام کیا ہے؟ نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا ایہا الذین آمنوا انفقوا مما رزقناکم من قبل ان یأتی یوم لا بیع فیہ ولا خلۃ ولا شفاعہ والکافرون هم الظالمون۔ صدق اللہ مولانا العظیم۔ قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم والصلاۃ نور والصدقۃ برہان۔ بہت اچھا موقع کے مناسبت سے آپ نے آج کے پروگرام میں یہ موضوع چنا ہے اور بہت بہتر ہے، اور موقع اور کی مناسبت سے ہے کہ ہمارے ملک میں اس وقت بہت بری حالت ہے، سیلاب کی حالت، اور جس میں ہم نے لوگوں کی مدد بھی کرنی ہے۔ اصل میں خیرات اس مال کو کہتے ہیں جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو مال دیا ہے اور آپ اس مال سے دوسروں کی مدد کرتے ہیں، اس کو خیرات کہا جاتا ہے، اور عربی میں اس کو صدقہ کہتے ہیں۔ صدقہ اور خیرات دونوں ہم معنی لفظ ہیں، ٹھیک ہے نا؟ تو عربی میں صدقہ کہتے ہیں، اردو میں خیرات کہتے ہیں۔ ابھی میں نے آپ کے سامنے سورہ بقرہ کی ایک آیت تلاوت کی ہے جس میں رب کائنات فرماتے ہیں کہ اے ایمان والو، جو کچھ ہم نے تمہیں دیا ہے اس میں سے خرچ کرو اس دن کے آنے سے پہلے کہ جس دن نہ کوئی تجارت ہوگی، نہ دوستی کام آئے گی، نہ سفارش کام آئے گی، اور کافر ہی ظالم ہیں۔ تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہمیں صدقہ خیرات کرنے کا حکم ہے اس آیت میں۔ زکوٰۃ تو ہم پر فرض ہے، جو مال اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں دیا ہے وہ مال ہم نے خرچ کرنا ہی کرنا ہے، زکوٰۃ ہم نے ادا کرنی ہے، لازمی، اللہ نے وہ فرض کر دی ہے۔ اس کے علاوہ اللہ تبارک فرماتے ہیں جو تم صدقہ اور خیرات کرو گے، بلکہ کرو، اس آیت میں یہ حکم دیا گیا ہے اس دن سے آنے سے پہلے کہ جس دن نہ سفارش کام آئے گی، نہ دوستی کام آئے گی، نہ کوئی تجارت ہوگی، تو یہی قیامت کرو، اس دن یہی صدقہ اور خیرات کام آئیں گے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے وَالصَّلَاةُ نُورٌ، نماز نور ہے، وَالصَّدْقَةُ بُرْہَانٌ، اور صدقہ انسان کے مسلمان اور مومن ہونے کی دلیل ہے۔ صدقہ خیرات جو ہے انسان کے مسلمان اور مومن ہونے کی دلیل ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کل قیامت کے دن ہر شخص اپنے صدقے کے نور میں اب سائے میں ہوگا، یعنی کہ صدقہ جتنا صدقہ دیا جائے گا اس کا اتنا سایہ قیامت کا دن ہوگا، اور قیامت کا دن آپ کو پتہ ہے، آپ نے پڑھا ہے کتنا ہولناک اور دردناک ہوگا کہ انسان ماتھے تک پسینے میں شرابور ہوگا، لیکن جو لوگ صدقہ اور خیرات کرتے رہتے ہیں اللہ تعالیٰ اس صدقہ اور خیرات کو اس کے لیے سایہ بنا دے گا اور وہ اس کے سائے کے نیچے ہوں گے۔ جس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم بچپن میں جب شام کی طرف حضرت ابو طالب کے ساتھ اپنے چچا کے ساتھ سفر کر رہے تھے تو گرمی کا موسم تھا، عرب علاقہ ویسے ہی گرم ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک بادل کے ٹکڑے کو آپ کے سر پہ سایہ بنا دیا، تو آپ اس سائے کے میں ہی چلتے رہے۔ تو قیامت کے دن یہی صدقہ انسان کے لیے سایہ بنے گا، یہاں تک کہ حدیث میں آتا ہے کہ لوگوں کا حساب کتاب ہو جائے گا اور وہ اس کے سائے میں کھڑا ہوگا۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے دن دو شخص ایسے ہوں گے جو دوبارہ دنیا میں آنے کی تمنا کریں گے، کیونکہ موت کی جو تلخی ہے وہ اتنی سخت ہے کہ دوبارہ کوئی دنیا میں آنے کی تمنا نہیں کرے گا۔ تو آپ نے فرمایا کہ دو شخص ایسے ہوں گے جو کہیں گے یا اللہ ہمیں دوبارہ دنیا میں بھیج۔ تو آپ نے صحابہ نے عرض کی یا رسول اللہ وہ کون لوگ ہوں گے؟ تو آپ نے فرمایا کہ ان میں سے ایک شہید ہوگا، کیونکہ جب شہید شہادت پاتا ہے تو اس کو جب اللہ کا دیدار ہوتا ہے
تو اس کو موت کی تکلیف نہیں ہوتی، وہ اللہ کے دیدار میں محو ہو جاتا ہے. وہ کہے گا کہ یا اللہ مجھے دوبارہ دنیا میں بھیج، میں دوبارہ تیری خاطر شہید جہاد ہونا کروں چاہتا ہوں. اور اس پہ شہید ہو جاؤں، بار بار مجھے بھیج. دوسرا صدقہ اور خیرات کرنے والا. فرمایا کہ جو انسان صدقہ خیرات دنیا میں کرتا ہے، جب وہ اس کا اجر قیامت کے دن پائے گا اور دیکھے گا کہ صدقہ خیرات کا اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے اتنا اجر دیا ہے، تو وہ بھی یہی کہے گا کہ یا اللہ مجھے موت کی تلخی منظور ہے، تو مجھے دوبارہ دنیا میں بھیج، میں دوبارہ اس سے بھی زیادہ صدقہ خیرات کر کے آؤں تاکہ تیرے جو انعامات ہیں ان کو حاصل کر سکوں. تو یہ صدقہ خیرات جو ہے انسان کو اللہ نے اور اس کے رسول نے اس کے کرنے کا حکم دیا ہے. اب آپ دیکھیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب انسانوں پر، مسلمانوں پر ارضی یا سماوی، زمینی یا آفت آتی ہے تو اس وقت ان کی مدد کی جائے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ ہجرت کر کے گئے. مکہ سے لوگ اپنا سارا گھر سامان سب کچھ چھوڑ کر مدینہ چلے گئے. مدینہ میں ان کے رہنے کے لیے گھر نہیں تھے، کھانے کے لیے سامان نہیں تھا، آٹا نہیں تھا، اناج نہیں تھا، اور وہاں پر مزدوری اتنی جلدی ملتی نہیں تھی، تجارت کے لیے پیسے نہیں تھے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا کہ ایک دن انصار اور مہاجرین دونوں کو جمع کیا اور انصار سے مخاطب ہوئے کہ اے انصار، یہ مہاجرین تمہارے بھائی ہیں، یہ مسلمان ہیں اور یہ مسلمان ہونے کی سزا بھگت رہے ہیں. انہوں نے اپنا سارا مال، جائیداد، زمینیں، تجارت سب کچھ مکہ میں چھوڑ کر بے سر و سامانی کی حالت میں یہ آپ کے پاس آئے ہیں. اب تم ان سے ایسا سلوک کرو جیسے انسان سکے بھائی کا سلوک کرتا ہے، اور تم ان کو اپنی جائیدادوں میں حصے دار بنا لو. اور یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا اور انصار نے کبھی انکار نہیں کیا، اور آپ نے بلکہ نام لے کر کہ تو فلاں کا بھائی ہے، تو فلاں کا بھائی ہے، اور انصار اور مہاجر کو ایک ایک کا بھائی بناتے گئے. اور یہاں تک کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ، بات سے بات نکلتی ہے، کونے میں بیٹھے ہوئے تھے، آپ نے اس کو کسی کا بھائی نہیں بنایا. تو حضرت علی تھوڑے مایوس ہوئے، فرمایا یا رسول اللہ، آپ نے سب کے بھائی بنا دیے، ہر مہاجر کا ایک انصار بھائی بنا دیا اور جائیداد میں حصہ دار بھی قرار دے دیا، مجھے آپ نے کسی کا بھائی نہیں بنایا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے علی، تو دنیا میں بھی میرا بھائی ہے اور قیامت کے دن بھی میرا بھائی ہے، تجھے ان بھائیوں کی ضرورت نہیں ہے. تو یہاں تک کہ جب تک مہاجرین اپنے پاؤں پر کھڑے نہیں ہو گئے، جب تک وہ انصار کے منہ بولے بھائی بہے اور ان کو جائیداد میں بھی حصہ ملتا رہا. یہاں تک کہ کچھ لوگوں نے اپنے گھر بھی آدھے آدھے بانٹ دیے، اپنا غلہ بھی آدھا آدھا بانٹ دیا. یہاں تک کہ جو مسلمان اپنی بیویوں کو بھی مکہ چھوڑ کر آ گئے تھے، بچے چھوڑ کر آتے تھے، تو انصار، آپ کو پتہ ہے کہ عرب دو دو تین تین شادیاں کرتے تھے، تو یہاں تک انہوں نے آفر کی کہ بھائی ہم ایک کو طلاق دیتے ہیں، آپ اس سے شادی کر لیں. لیکن یہ اور بات ہے کہ مہاجرین نے اس کو قبول نہیں کیا، اور یہ سلسلہ وہاں تک چلتا رہا جب تک کہ مہاجرین اپنے پاؤں پہ نہ کھڑے ہو گئے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آخر میں آ کر وہ معاہدے کو کینسل کر دیا کہ اب مہاجرین اپنا خود کمائیں گے، خود کھائیں گے، اور آپ اپنا، یعنی کہ ان کے پورے اس پاؤں پہ کھڑے ہونے تک آپ نے مہاجرین کا، انصار کا بھائی بنائے رکھا تاکہ وہ ان کی مدد کرتے رہیں. تو یہ سلسلہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں سے چلتا آ رہا ہے اور یہ قیامت تک چلتا رہے گا. اور صدقہ اور خیرات کرنے والے کا اجر تو ابھی آپ نے حدیث کے بارے میں نے سنایا کہ قیامت کے دن اس کو کتنا اجر ملے گا. دوبارہ وہ تمنا کر رہا ہے میں دنیا میں آؤں، اور پھر قیامت کے دن، حشر کے دن، جب لوگ افراتفری میں ہوں گے، پسینے میں شرابور ہوں گے، لیکن وہ اپنے صدقے کے سائے میں کھڑا ہوگا، اور یہاں تک کہ سب کا حساب ہو چکا ہوگا. اس کے بعد اس کا حساب ہوگا اور اس کے اعمال زیادہ ہو جائیں گے تو جنت میں بھیج دیا جائے گا، لیکن اس وقت وہ صدقے کے سائے میں ہوگا، اس کو کسی قسم کی کوئی تکلیف نہیں اچھا، ہوگی. مجھے بتائیے گا کہ سیلاب متاثرین کے لیے صدقہ و خیرات دینا کیوں ضروری ہے؟ سیلاب، میں نے ابھی عرض کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مہاجرین کے لیے جو ہجرت کر کے آئے ان کے لیے انصار کو حکم دیا کہ ان کی مدد کرو، ٹھیک ہے نا. اب سیلاب متاثرین، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ابھی حدیث بھی میں نے بیان کی کہ زمینی اور آسمانی آفات میں مبتلا ہوں ان کے لیے صدقہ اور خیرات کرو. یہ جو سیلاب والے ہیں یہ زمینی آفات سے مبتلا ہیں، اور بلکہ زمین کے ساتھ ساتھ آسمانی، آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب سیلاب عروج پر تھا، زمین سے پانی، اوپر سے بارشیں ہوئی، تو زمینی اور آسمانی دونوں میں سے یہ بیچارے مبتلا ہیں. اور یہ لوگ اب اپنے گھروں کو چھوڑ کر ہجرت کر چکے ہیں. ایک قسم کا ایک جگہ سے دوسری جگہ جانا ہجرت کہلاتا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں آپ تاریخ اٹھائیں، آپ نے مواخات قائم کی، تو اس دور میں بھی ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرتے ہوئے جو لوگ بے گھروں بے سامان ہے ان کی مدد کرنی چاہیے، ان کو گھر مہیا کرنا چاہیے، ان کے پاس کھانا نہیں ہے ان کو کھانا دینا چاہیے، ان کے پاس لباس نہیں ہے ان کو لباس دینا چاہیے. تو یہ ہمارے اسلامی
شعار کا حصہ ہے. ٹھیک ہے جی، اس پر مزید بات کریں گے، لیکن ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد آپ ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین، ایک شارٹ بریک کے بعد ہم واپس آ چکے ہیں، اور اس وقت جو ہے وہ ہم آپ کو بتائیں گے کہ موجودہ صورتحال بھی ہے، سیلابی آفت کی وجہ سے بھی بہت ساری چیزوں کی سپلائی میں بھی بہت فرق آیا ہے، اور خاص طور پہ اگر ہم بات کریں سبزیوں اور پھلوں کی تو ان کے ریٹس میں کافی حد تک اضافہ بھی ہوا ہے. وہ اس لیے بھی اضافہ ہوا کہ جو ڈیمانڈ تھی وہ لوگوں کی وہ زیادہ تھی، لیکن سپلائی جو تھی وہ کم ہے، ابھی بھی ہے، چونکہ صورتحال جو ہے وہ پانی کی وجہ سے بہت ساری چیزوں کی سپلائی رکی ہوئی ہے، بہت سارے علاقے جو ہیں وہ بند ہیں ابھی. تو اس وجہ سے جو لیٹسٹ اپڈیٹس ہیں وہ جانیں گے ہم. ہمارے ساتھ احمد خان ہیں جو ہمیں سبزیوں اور پھلوں کے ریٹ سے آگاہ کریں گے. جی احمد، بتائیے گا. جی بالکل، ملتان میں بات کریں سبزیوں اور پھلوں کی قیمتوں کے حوالے سے تو جیسے ہی سیلاب نے جو ہے وہ انسانوں کو پریشان کیا ہے، ملتان کے مختلف مقامات پر جو ہے وہ بستیاں جو ہیں وہ ڈوب چکی ہیں، لیکن ان بستیوں کے اندر جو ہے وہ سبزی کی فصل جو ہے وہ بھی تیار تھی، اور کچھ فصلیں جو ہیں وہ اگائی ہوئی تھی جو کہ کسانوں نے وہ سیلاب کی زد میں آ چکی ہیں، اور سبزی کی فصل کو جو ہے وہ شدید نقصان بھی پہنچا ہے. اس کے ساتھ ساتھ جیسے ہی نقصان پہنچا تو منڈی سے مارکیٹ تک کا جو سفر ہے سبزی کا، اس کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو شدید جو ہے وہ مہنگائی دیکھنے کو آ رہی ہے، کیونکہ منڈی میں جو ہے اور ریٹ ہے اور عام مارکیٹ میں جو ہے وہ اور ریٹ ہے. منڈی میں جو ہے وہ پھر بھی کچھ سبزی اور پھل جو ہے وہ سستے مل جاتے ہیں، لیکن عام مارکیٹ میں جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ قیمت پہ جو ہے وہ دکانداروں کو جو ہے وہ فروخت کرنے کا بھی موقع مل گیا. اس کے ساتھ ساتھ ضلع انتظامیہ کا چیک اینڈ بیلنس نہ ہونے کے باعث جو ہے وہ دکاندار اپنی من مرضی کے ریٹ کے حوالے سے سبزی اور پھل جو ہیں وہ فروخت کر رہے ہیں. اسی حوالے سے اگر ہم بات کریں ملتان میں جو ہے وہ اسپیشل بات کریں سبز دھنیا اور ٹماٹر کی قیمت کے حوالے سے، تو بات کریں سبز دھنیا جو پہلے اگر ہم سبزی خریدتے تھے تو اس کے ساتھ سبز دھنیا اور مرچیں جو ہیں وہ فری ملتی تھی، لیکن اب جو ہے سبز دھنیا منڈی میں جو ہے وہ 150 روپے کلو ہے، جبکہ عام مارکیٹ میں 350 روپے فی کلو جو ہے فروخت کیا جا رہا ہے. جبکہ ٹماٹر کی قیمت کے حوالے سے بات کریں تو ٹماٹر کی قیمت کو جو ہے اس کو بھی پر لگ چکے ہیں. عام مارکیٹ میں اور منڈی کی جو منڈی میں ہے قیمتیں، اس میں جو ہے کافی فرق دیکھا گیا ہے. جو ہے وہ ٹماٹر کی قیمت کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو ٹماٹر جو ہے منڈی میں جو ہے وہ تقریباً 140 جو ہے وہ 200 روپے 150 روپے فی کلو جو ہے وہ فروخت کیا جا رہا ہے، جبکہ جو ہے وہ عام مارکیٹ کے حوالے سے بات کریں تو 220 روپے فی کلو جو ہے وہ عام مارکیٹ میں فروخت کیا جا رہا ہے. کافی فرق جو ہے وہ دیکھا جا رہا ہے کیونکہ منڈی اور عام مارکیٹ میں. اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم دیگر سبزیوں کی قیمتوں کے حوالے سے بات کریں تو دیگر سبزیوں میں پیاز کی قیمت کے حوالے سے بات کریں تو پیاز جو ہے وہ بھی کافی حد تک جو ہے وہ مہنگا ہو چکا ہے. پیاز جو ہے وہ تقریباً ملتان شہر کی منڈی میں جو ہے وہ 100 روپے فی کلو جو ہے وہ عام مارکیٹ میں فروخت کیا جا رہا ہے، جبکہ منڈی میں جو ہے وہ تقریباً جو ہے وہ 70 روپے فی کلو جو ہے فروخت کیا جا رہا ہے. اور ساتھ ساتھ اگر ہم بات کریں پھلوں کی قیمتوں کے حوالے سے، پھلوں کی قیمتیں جو ہیں وہ بھی عام شہری کی پہنچ سے دور ہو چکی ہیں، پھل خریدنے کی استطاعت بھی نہیں رہی. بات کریں جو ہے وہ امرود کی قیمت کے حوالے سے تو امرود 120، سیب 150 اور گرما 170 روپے منڈی میں جو ہے وہ فروخت کیا جا رہا ہے، جبکہ عام مارکیٹ میں بات کریں سیب 350، امرود 160 اور گرما جو ہے وہ 230 روپے فی کلو فروخت کیا جا رہا ہے. اور ساتھ ساتھ انگور کی قیمت کے حوالے سے بات کریں تو انگور جو ہیں وہ 400 روپے جو ہے وہ منڈی میں فروخت کیا جا رہا ہے، جبکہ عام مارکیٹ میں جو ہے وہ 600 روپے فی کلو جو ہے فروخت کیے جا رہے ہیں. اور ساتھ میں کیلا فی درجن کے حوالے سے بات کریں تو منڈی میں جو ہے وہ 90 سے 100 روپے فی درجن جو ہے وہ مل جاتے ہیں، لیکن عام مارکیٹ میں 150 سے 170 روپے جو ہے وہ فی درجن جو ہے وہ مل رہا ہے. اس کے ساتھ دیگر جو پھل ہیں وہ بھی کافی حد تک مہنگے ہو چکے ہیں. جب ہم نے شہریوں سے بات کی تو شہریوں کا یہ کہنا ہے کہ منڈی میں اور عام مارکیٹ میں اتنا زیادہ فرق جو ہے وہ اس لیے ہے کہ ضلع انتظامیہ کی جو ٹیمیں ہیں ان کا چیک اینڈ بیلنس نہ ہونے کے باعث جو ہے ان کو شدید مشکلات کا سامنا بھی کرنا پڑ رہا ہے. مزید جو ہے انہوں نے اعلیٰ حکام سے مطالبہ کیا ہے کہ فوری طور پر جو ہے وہ جو منڈی میں ریٹ ہے اسی حوالے سے جو ہے وہ عام مارکیٹ میں بھی ہمیں سبزی اور پھل جو ہے ملنے چاہیے تاکہ ہم بھی معمول کے مطابق جو ہے وہ سبزی خرید کر اپنا پیٹ پال سکیں. جی بہت شکریہ احمد، آپ نے ہمیں اپڈیٹس دی ہیں. اور جہاں ہم سیلاب متاثرین کی بات کرتے ہیں، جہاں وہ ان مصیبتوں سے دو چار ہیں، ان مسائل سے دو چار ہیں،
वहाँ अभी आप जानते हैं कि कल रिसेंटली जो है वो सेकंड ईयर का रिज़ल्ट भी आया है, बोर्ड का, पंजाब बोर्ड का भी। तो सैलाब मुतासरीन के जो बच्चे थे, आप सोच के हैरान हो जाएंगे कि जो जलालपुर पीरवाला में बच्चे थे, जो मुतासरीन थे, जो कैंप्स में मौजूद थे, उन बच्चों ने पोजीशंस हासिल की हैं और जी उन बच्चों ने बड़ा अच्छा रिज़ल्ट भी आया है उनका। उनकी खुशी कैसी है और वो खुशी कैसे मना रहे हैं, ये भी आपको मनाज़र दिखाएंगे। अलिशबा हमारे साथ हैं जलालपुर पीरवाला से और वो वहाँ से हमें अपडेट कर रही हैं। जी अलिशबा, बताइएगा। जी बिल्कुल, मैं इस वक्त जिन दो बच्चियों के साथ मौजूद हूँ वो जलालपुर पीरवाला की हैं और इस वक्त उनके घर में पानी भी आया हुआ है, मगर उनकी जो है पोजीशंस आई हैं वो मुल्तान आई हैं बाकायदा। मेरे साथ इस वक्त सवेरा है और सहरिश है, एक की 3rd पोजीशन है और एक की 1st पोजीशन है जनरल साइंस ग्रुप में। क्या कहना चाहोगे, वालिद साहब क्या करते हैं, क्या ख्वाब थे और आज कैसा लग रहा है? मेरे वालिद साहब फारपन हैं और हमारे इलाके में सैलाब आया हुआ है। मेरा नाम सर सलीम है, मेरी 1st पोजीशन है और मेरी मोहतरमा मरियम नवाज़ से अपील है कि उनकी मदद की जाए। और आज यहाँ के बहुत खुशी हो रही है, सब मेरे वालिदैन की मेहनत, उनकी दुआएं और टीचर्स की मेहनत और दुआओं की वजह से। आप बताओ, आप क्या कहना चाहोगी, आपकी वालिद साहब का क्या रिएक्शन था जब पोजीशन आई, क्या कहोगे इस हवाले? हमारे एरिया में बहुत ज़्यादा फ्लड आया हुआ है, तो फाइनेंशियली भी हमें बहुत ज़्यादा इश्यूज अभी भी हो रहे हैं, पहले भी हो रहे थे, लेकिन फिर भी उन्होंने हमें हर हवाले से सपोर्ट भी किया और हमारे इदारे वालों ने भी, कॉलेज वालों ने भी हमें बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया, जिसकी वजह से आज हम इस मकाम पर पहुँचे हैं और इसके लिए मैं अपने इदारे वालों का बहुत ज़्यादा दिल से शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ। जी बिल्कुल, दोनों बच्चियां जो हैं बहुत ज़्यादा खुश हैं और इनका यही कहना है कि मेहनत करो तो सब कुछ मुमकिन है। दोनों के वालिद जो हैं किसान हैं और इस वक्त परेशान भी हैं, मगर आज जो है उन्हें खुशी का ज़रिया मिला है कि उनके जो बच्चियां हैं उन्होंने पोजीशन हासिल की है। जी बहुत शुक्रिया अलिशबा, आपने हमें अपडेट किया है जलालपुर पीरवाला से। देखिए, मेहनत करने वाले को कभी ना कभी ज़िंदगी के किसी ना किसी हिस्से में सिला मिल जाता है, लाजमी। इस बात पे मेरा यकीन भी है और बचपन से इस बात पे मेरा यकीन रहा है। तो लाजमी मेहनत करें और अपने बच्चों को भी ये सिखाएं कि मेहनत कभी भी रायगा नहीं जाती, अल्लाह की ज़ात उसको कभी भी रायगा नहीं जाने देती। इसी के साथ एक ब्रेक पर जाएंगे, ब्रेक के बाद वापस आएंगे, आप हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, एक शॉर्ट ब्रेक के बाद हम वापस आ चुके हैं। अच्छा, जहाँ सैलाब मुतासरीन की बात करते हैं, अलामा साहब, वहाँ बहुत सारे लोग ऐसे थे जिन्होंने माली इमदाद की, जिसका किसी सियासत से ताल्लुक़ नहीं था, उन लोगों ने भी आगे बढ़ चढ़ के मदद की। लेकिन कुछ लोग मैंने ऐसे भी देखे जिनके पास आप कह लें कि फ़ाइनेंशियल हालात उनके बेहतर नहीं थे, लेकिन उन्होंने कपड़ों की सूरत में या किसी भी सूरत में उन्होंने मदद करने की कोशिश की। तो मुझे इस हवाले से बताइएगा, आपके माली इमदाद के साथ साथ गैर माली इमदाद की अहमियत क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो अल्लाह तबारक व तआला ने और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सदक़े की अहमियत बयान की है कि सदका है क्या। क्योंकि जब तक सदक़े की अहमियत का हमें पता नहीं होगा, हम इस सदक़े पर पूरी तरह से अमल दरामद नहीं कर सकते। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से फरमाया कि ए आयशा, आग से बचाव के लिए कोई रुकावट तैयार कर लो। तो हज़रत आयशा ने फरमाया, या रसूल अल्लाह, क्या रुकावट, कैसी रुकावट, क्या करूँ मैं? तो आपने फरमाया कि एक खजूर का थोड़ा सा हिस्सा भी किसी को देकर आग से बचने की रुकावट है ये। क्योंकि अगर एक इंसान बहुत भूखा है और अगर उसको खजूर का टुकड़ा भी दे दिया जाएगा, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वैसे भी हकीम और डॉक्टर कहते हैं कि खजूर में ताकत बहुत ज़्यादा है, इसमें एनर्जी है, इसमें विटामिन है, जो भी है जी। तो अगर एक खजूर भी वो खा लेगा तो उसके जिस्म में थोड़ी बहुत जान वापस आ जाएगी। तो इसीलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और बुजुर्गान दीन कहते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला जितना जल्दी सिला सदका और खैरात का देता है, इतना सिला जल्दी किसी और को नहीं मिलता। मैं आपको अपनी एक मिसाल बताऊं। ये सन 2008 की बात है जी कि मेरे पास असर की नमाज में मैंने पढ़ाई, तो पीछे एक बंदा बैठा हुआ था। नमाज के बाद वो बैठ गया, कहने लगा, ये मैं मुसाफिर हूँ और मैं दूर से आ रहा हूँ, मेरी जेब कट गई है, मुझे खाना खाना है, मैंने भूखा हूँ। तो मैं उसको होटल पे ले गया, उसको खाना खिलाया।
अब फिर मैंने उसके पूछा तूने कहाँ जाना है, कहने लगा जी मैंने शुजाबाद जाना है और मेरे जेब में पैसे भी नहीं है। उस पर डेरा अड्डा से GTS की गवर्नमेंट की बसें चलती थी, मैंने उसको मोटरसाइकिल बिठाया डेरा अड्डे, उसको टिकट लेके दी और मेरे पास जो भी 20, 25, 30, 40, 50 और भी ज़्यादा थे मैंने उसको दे दिया। मैंने कहा आप ये ले जाएं, आपके रास्ते में ज़रूरत काम ना आए। पड़ जाए कहीं। अब देखिए अल्लाह तबारक व तआला उसका सिला कितनी जल्दी लौटा रहे हैं। मगरिब की नमाज़ मैंने पढ़ाई, अच्छा, मगरिब की नमाज के बाद एक शख्स आता है, नौजवान लड़का है, 20, 25, 30 साल, 28 साल का होगा, तो उसके हाथ में एक मिठाई का डब्बा है। अच्छा, उसने मुझे एक मिठाई का डब्बा दिया और एक लिफाफा दिया। हम्म, मैंने कहा भैया आप कौन है, मैंने पहचाना नहीं आपको। कहने लगे कार साहब मैं दुबई के वीज़े के लिए कोशिश कर रहा था आज से 2 साल पहले, अच्छा, तो मुझे वीज़ा सीधा नहीं लग रहा था, कुछ रुकावटें पेश आ रही थी, तो मुझे किसी ने आपका बताया था तो मैं आपके पास आया था, आपने कुछ दम वगैरह किया था, मुझे कुछ दिया था, तो मेरा वीज़ा अचानक लग गया और मैं आपको बताए बगैर यहाँ से चला गया। अब मैं 2 साल बाद अच्छा, वापस लग गया था लेकिन चले भी गए चले थे। भी गए, यानी कि मुझसे दाम दर मिले बगैर वो चले गए थे। वो मिले बगैर वो चला गया। कहता आज 2 साल के बाद मैं वापस आ जाऊँ, तो पहले मैंने आपको सोचा कि मैंने कारी साहब से दुआ कराई थी और उनसे कुछ अमल करवाए थे जिसकी वजह से मेरा काम हो गया, तो मैं जाकर उसको उनको मिठाई ले आऊँ। मैंने कहा आपकी बड़ी मेहरबानी। अब वो मिठाई दे के चला गया, उसके अंदर जब मैंने लिफाफा खोला 2008 में उसमें 2000 रुपया था। अब आप अंदाज़ा करें कि मैंने उस पर कितना खर्च कर दिया होगा, 50, 100, 150, 200। तो कुरान की एक आयत है मसलुल्लज़ीन युनफ़िक़ून अम्वालहुम फ़ी सबीलिल्लाहि कमसलि हब्बतिन मिअतुन सबअ सनाबिला फ़ी कुल्लि अम्बतिन सना। इसका मतलब ये है कि अल्लाह तबारक व तआला एक मिसाल दे रहा है। अल्लाह फरमाता है जैसे इंसान एक दाना ज़मीन में बोता है तो मैं उस दाने के बदले में 10 बालियाँ पैदा करता हूँ। कितनी? 10 बालियाँ, और हर बाली में 100 दाना होता है। तो एक बाली के बदले अल्लाह ताला ये मिसाल देकर फरमा रहा है कि तुम मुझे एक दोगे तो मैं तुम्हारे लिए 7 बालियाँ पैदा करूंगा, हर बाली में 100 दाना होगा, मैं तुम्हें एक के बदले 7 दूंगा। बल्कि उसके साथ एक और लफ्ज़ अल्लाह ने इस आयत में जोड़ दिया, वल्लाहु युज़ाइफु लिमन यशा, और मैं इससे ज़्यादा भी कर सकता हूँ, मैं इससे भी ज़्यादा कर। तो सदका खैरात का सिला अल्लाह तबारक व तआला दुनिया में भी देता है और आखिरत में तो इसका यकीनी सिला है। और इसीलिए हमें चाहिए कि आज के दौर में जो सदका, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि किसी के पास अगर पैसे नहीं है देने के लिए, तो रास्ते में जा रहा है, कोई ऐसी चीज़ जो तकलीफ़ दे है, जैसे कोई कांटा पड़ा हुआ है और कोई कील वगैरह पड़े हुए हैं जिससे मुसाफिरों को, या पत्थर पड़ा हुआ है किसी को मुसाफिरों को तंगी हो सके, उस चीज़ को हटा देना भी सदका है जी। एक मरतबा ऐसा हुआ कि अंग्रेज़ की हुकूमत थी, तो वो रास्ते में जा रहा था, तो रोज़ाना रास्ता साफ़ होता था, वहाँ पर ना बट्टा होता था, ना पत्थर होता था, ना कांटा, बिल्कुल साफ़ होता था। हाँ, एक दिन वो गया तो कुछ चीज़ें पड़ी थी, तो उनके साथ जो थे वो कहने लगे सर आज तो रास्ता ठीक नहीं है। तो उसने कहा, काफिर ने कहा कि आज किसी मुसलमान का गुज़र नहीं हुआ होगा, अगर उसका गुज़र हो जाता तो ये साफ़ होता, ये साफ़ होता। तो ये देखो ना, ये हमारे लिए सदका है। जिसके पास रुपया पैसा नहीं है उसके, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया किसी के साथ मुस्करा कर बात करना भी सदका है, और कोई अगर गमज़दा आदमी है तो उसकी दिलजोई करना, उसको दिलासा देना, ये भी सदका है। और इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सदक़े की बहुत सारी मिसालें पेश की हैं, और यही सदका दुनियावी, और अगर हम किसी को पैसा रुपया नहीं दे सकते, हम उसको दिलासा दे सकते हैं, उसको सब्र की तलकीन दे सकते हैं। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया किसी मुसलमान के साथ उसके काम के लिए चल कर जाना, चाहे वो काम हो या ना हो, अच्छा, उसके साथ चल कर जाना, ये सदका है। तो एक बंदा कह देता है कि यार फलां दफ्तर में आपका कोई वाकई बैठा हुआ, चलो मेरा काम है आप मेरे साथ चलें, तो अगर वो काम नहीं भी होता तो उसका आपने तो एफर्ट कर दी ना, आपका चल जाना भी सदका है। तो अल्लाह तबारक व तआला ने मुसलमानों के लिए बहुत रियायतें रखी हुई हैं। अगर माल दौलत नहीं है तो आपके पास हुस्न अखलाक तो है ना, आप मुस्करा भी सकते हैं, किसी काम के लिए चल के जा भी सकते हैं, किसी की दिलजोई भी कर सकते हैं, और उसके साथ उसको सब्र की तलकीन भी कर सकते हैं। अब इसी तरह सलाम मुतासरीन के लिए अगर हम पैसे से मदद नहीं कर सकते तो हम उनकी अपनी अखलाक से, प्यार से उनको एक जगह से उठाना, दूसरी जगह पहुँचाना, और उनको बंदोबस्त करना, ठीक है ना, उनको सलाब से निकाल कर लाना, वो तो बंदा है वो कर सकता है ये सारी चीज़ें। अच्छा, मुझे बताइएगा कारी साहब के सदका और खैरात के रूहानी असरात क्या हैं इंसानी जिस्म पर, जहन पर, रूह पर? इंसानी जिस्म पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सदका खैरात करने वाले के इज़्ज़त और माल में इजाफा होता है, और जिसकी इज़्ज़त और माल में इजाफा हो उसको रूहानी सुकून मिलता है।
ٹھیک ہے نا. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص صدقہ خیرات کرتا ہے صبح اگر اس نے کوئی صدقہ کیا ہے تو سارا دن فرشتے اس کے لیے دعا کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یا اللہ اس نے صدقہ خیرات کیا ہے اس کو اور دے. اور جو لوگ صدقہ خیرات نہیں کرتے فرشتے کہتے ہیں یا اللہ اس نے کنجوسی کی ہے اس سے اس کا مال بھی چھین لیں. اچھا علامہ صاحب یہ میرا اپنا پرسنل سوال ہے, میں آپ سے کرنا چاہتی ہوں, ایک کنفیوژن ہے جو کلیئر کرنا چاہتی ہوں. مجھے بتائیں کہ صدقہ و خیرات, اب جیسے کہ آج کل آپ کو پتہ ہے کہ لوگ جو ہیں وہ بڑے آپ کہہ لیں کہ ہم سڑکوں پر نکلتے ہیں تو وہ لوگ جو واقعی ضرورت مند ہیں وہ کم نظر آتے ہیں, لیکن جو جن کو ضرورت نہیں وہ بہت پھر رہے ہیں. بہت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, قرآن کی آیت ہے, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, میں ترجمہ بتاتا ہوں کہ وہ آپ ان کو صدقہ اور خیرات زکوٰۃ دیں جو لوگوں سے لپٹ لپٹ کر سوال نہیں کرتے. اور آپ کو پتہ ہے کہ یہ لوگ یہاں تو لوگ پیچھے پڑ جاتے ہیں. اور اسی طرح صدقہ خیرات, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک صحابی آتا ہے, فرمایا کہ یا رسول اللہ میرے پاس ایک دینار ہے, میں صدقہ کرنا چاہتا ہوں. آپ نے فرمایا کہ اپنے اوپر خرچ کر دیں. فرمایا کہ میرے پاس ایک اور دینار ہے, آپ نے فرمایا کہ اپنی بیوی پہ خرچ کر دیں. فرمایا یا رسول اللہ میرے پاس ایک اور بھی ہے. فرمایا کہ آپ اپنے بچوں پہ خرچ کر لیں. فرمایا یا رسول اللہ اور بھی ہے. فرمایا پھر آپ ان کو اپنے رشتہ داروں پہ خرچ کریں. فرمایا یا رسول اللہ اور بھی ہے. فرمایا اور ہیں, اب تیری مرضی جہاں مرضی خرچ کر. یعنی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ اپنی بیوی بچوں پر مال خرچ کرنا یہ بھی صدقہ ہے کہ آپ سارا دن کما کر لاتے ہیں اور ان کو کھلاتے ہیں, اور یہ بھی صدقہ قرار دیا. یعنی کہ آپ مہینہ 1 لاکھ روپیہ کماتے ہیں اور 1 لاکھ روپیہ آپ اپنے بیوی بچوں پر ان کی ضروریات پر, جائز ضروریات پر خرچ کر دیتے ہیں, تو یہ بھی آپ کا صدقہ ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ترتیب بتا دی ہے, وَبِذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ. سب سے پہلے تو آپ اپنے عزیز و اقارب میں ڈھونڈیں. سب سے پہلے تو آپ اپنے بیوی بچوں پر خرچ کریں, جو ان کی ضرورت ہے ان کو پورا کریں. یہ نہیں کہ آپ کی بیوی بچوں کو ضرورت ہے اور آپ باہر خرچ کر رہے ہیں. تو سب سے پہلے ان کا حق ہے. اس کے بعد آپ کے رشتہ داروں کا حق ہے, جو آپ جانتے ہیں کہ آپ کے چچا زاد ہیں, آپ کے ماموں زاد ہیں, آپ کے چچا ہیں, ماموں ہیں, پھوپھی ہیں, خالائیں ہیں, ان میں اگر غریب ہے آپ ان کو ڈھونڈیں تو آپ ان پہ خرچ کریں. اور اگر ہر شخص اپنے رشتہ داروں کو ڈھونڈ کر خرچ کرنے لگ جائے تو ہمیں کہیں اور دینے کی ضرورت نہیں ہوگی, اور وہ خود بخود انسان معاشرہ صحیح ہوتا چلا جائے گا اور چلا جائے گا. اچھا, پھر جو ہمارے گھر میں کام بھی کر رہے ہوتے ہیں, ہمارے ہیلپرز ہوتے ہیں, ان کو دے, سب سے بہتر ہے کہ آپ ان کو دے دیں. ان کو بالکل, جو محنت بھی کر رہے ہیں, وہ محنت بھی کر رہے ہیں اور حقدار بھی ہیں, اور بیچارے وہ تنخواہ کے علاوہ آپ سے کچھ مانگتے بھی نہیں ہیں. اگر آپ کے پاس کچھ چیز فالتو ہے, میں آپ سے کھانا پکایا ہے, تھوڑا سا اس کو دے دیا کریں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ جس گھر سے خیر جاتی ہے وہ گھر خیر والا ہو جاتا ہے. تو صاحب نے فرمایا کہ یا اللہ خیر سے کیا؟ فرمایا کہ جو کچھ آپ اپنا پکاؤ اس میں سے غربا کا حصہ بھی نکال لو. اگر آپ نے 10 بندوں کا گھر میں کھانا پکایا ہے تو ایک بندے کا اور کھانا نکال لیں, وہ کسی غریب کو کھلا دیں, یہاں تک کہ اپنے کام کرنے والے کو کھلا دیں, اپنے غلام کو کھلا دیں, اپنے ملازم کو کھلا دیں. ٹھیک ہے نا. جس گھر سے خیر نکلتی رہتی ہے وہ گھر کبھی محتاج نہیں ہوتا. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا تو یہ فرمان ہے کہ جو شخص یہ کہے کہ صدقہ خیرات کرنے سے میرا مال کم ہو جائے گا, کل قیامت کے دن آ کر مجھ سے لے لے. صدقہ خیرات کرنے سے مال کم نہیں جائے. اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو غائبانہ مدد سے, وہ تاجر ہے تو اللہ تعالیٰ یا تجارت میں برکت دے دیتا ہے, یا کوئی اور کام کرے تو اللہ تعالیٰ اس کو وہاں سے ایسی برکتیں دے دیتا ہے, ایسے مواقع پیدا کر دیتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو 100 گنا 700 گنا, ابھی قرآن کی آیت میں پڑھی 700 گنا تک آگے فرمایا میں اس سے بھی زیادہ دے سکتا ہوں. یہ انسان کے نیت پر ہے, جتنی نیت زیادہ اچھی ہوگی اتنا. اور یہ جو لوگ لپٹ لپٹ کر سوال کرتے ہیں, پیچھے بھاگتے ہیں, آپ ان کی ابھی آپ کے چلے تو میرے خیال میں آپ کی شو میں جس طرح میں دیکھا, اور مظفر کا شوکت بھکاری, وہ جو ایکسیڈنٹ میں بیچارہ فوت ہو گیا, اللہ تعالیٰ اس کو جنت میں جگہ عطا فرمائے. اور وہ کہتا جی میں نے لاکھوں روپے میرے بینک میں جمع ہیں, لاکھوں روپے کی میری انشورنس ہے. کہتا جی میری ایک کوٹھی ملتان میں ہے, ایک کوٹھی میری مظفر گھر میں ہے, میں تو مزے کر رہا ہوں, عیش کر. تو اس قسم کے بھکاریوں کو تو پھر دینے کا فائدہ نہیں ہے. ٹھیک ہے نا. ان کو دو جو ضرورت مند ہے, مستحق ہے اس چیز کے, ان چیز اس کو دو. اچھا علامہ صاحب, مجھے بتائیں کہ اسلام میں غریب اور مصیبت زدہ جو لوگ ہیں ان کے حقوق کے بارے میں کیا کہا گیا؟ اسلام میں, قرآن مجید میں اور حدیث میں واقع ہیں کہ جو لوگ زمینی اور آسمانی آفات سے بیچارے پریشان ہیں اور ان پریشانی میں ہیں تو ان کی بھرپور مدد کرو, یہاں تک کہ وہ اپنے پیروں پر کھڑے نہ ہو جائیں. اب جیسے سیلاب زدگان ہیں بیچارے, ان کے تو مکان کچے ہوتے ہیں بیچاروں کے, وہ سارے گھر گر گئے.
آپ دیکھیں آپ دکھاتے رہتے ہیں آپ ٹی وی پہ ایسا لگتا تھا جیسے سمندر ہے اور یہ چلا جا رہا ہے پانی ہی پانی ہے چھتوں تک پانی تھا اب وہ مکان بچے ہوں گے اب وہ بیچارے بے سر و سامانی کی حالت میں یہاں آ تو گئے ہیں اب جب پانی اترے گا بیچارے جائیں گے پھر وہ بے سر و سامانی کے عالم میں ہوں گے اب یہاں پر یہ ہے کہ ابھی بھی یہاں پر یہ ایسے صورتحال موجود ہے کہ کئی لوگ ایسے ہیں جن کو ابھی تک بھی امداد نہیں مل رہی جو پانی میں پھنسے ہوئے ہیں یا دور ہیں اس پر مزید بات کریں گے ہم لیکن ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد آپ ہمارے ساتھ رہیے گا ویلکم بیک ناظرین ایک شارٹ بریک کے بعد ہم واپس آ چکے ہیں قاری صاحب مجھے بتائیے گا کہ سیلاب متاثرین کی مدد کو جو ہے وہ ایک عبادت بھی کہا جاتا ہے صدقہ خیرات ایک عبادت ہی ہے جس طرح نماز روزہ حج زکوٰۃ یہ بھی عبادت کے ہی زمرے میں آتی ہیں اور ان کا بھی اللہ تبارک و تعالی اجر ہمیں دے گا دنیا میں بھی قیامت میں بھی اور اسی طرح صدقہ اور خیرات جو ہے یہ بھی عبادت ہے اور اس کو کچھ لوگ تو واقعی ہی عبادت سمجھ کر کرتے ہیں اور خاص طور پہ آپ رمضان میں دیکھا کریں رمضان میں ماشاءاللہ لوگوں میں بہت شوق پیدا ہو جاتا ہے عبادت کا اور وہ پھر لوگوں کو افطار کرا رہے ہوتے ہیں لوگوں کی مالی مدد کر رہے ہوتے ہیں ان کو راشن دینے کا دیتے ہیں ہماری نوجوان نسل بھی خاص طور پہ میں خود جو ہے نا نوجوان نسل واقعی بہت آگے آ رہی ہے پہلے ہم مساجد میں بڑی خوشی ہوتی ہے دیکھ کے پہلے ہم مساجد میں دیکھتے تھے بوڑھے لوگ ہوتے تھے مساجد میں نماز پڑھنے کے لیے آتے تھے اب بوڑھے کم ہیں اور نوجوان نسل زیادہ اس طرف آ رہی ہے ہمیں بڑی خوشی ہوتی ہے اس بات کی اور یہ نوجوان نسل پھر جو ہے نا ان کا رمضان اب جس طرح ہم رمضان میں راشن تقسیم کرتے ہیں لوگوں کو افطار کراتے ہیں کھانا کھلاتے ہیں تو اس وقت سیلاب زدگان کے لیے یوں سمجھ لیں کہ رمضان آ گیا ہے اور ہم نے لوگوں کے لیے امداد کرنی ہے تو لوگوں کو یہ بڑھ چڑھ کر امداد اب کچھ لوگ ہوتے ایسے ہیں کہ جنہوں نے صرف رمضان میں ہی کام کرنے زکوٰۃ صدقہ وہ اس لیے کرتے ہیں کہ رمضان میں ایک کے مقابلے میں 70 گنا کا ثواب ملتا ہے لیکن نیت پر ہے آپ کی نیت یہ ہے کہ یہ مال میں رمضان میں خرچ کروں گا تاکہ مجھے ایک کے بدلے 70 ملے لیکن وقتی طور پر کوئی ایسی مصیبت آ گئی ہے کسی اور کی ضرورت ہے اگر آپ وہ ضرورت کا سامان اس کو دے دیں گے تو اللہ آپ کی نیتوں کو جانتا ہے آپ اپنی زکوٰۃ صدقہ جو بھی ہے آپ اب دے دیں وہ اللہ تعالیٰ آپ کی نیتوں کو جانتا ہے اور آپ کو وہ اس کا رمضان والا ہی ثواب عطا فرمائیں گے کیا پتہ اس سے بھی زیادہ مل جائے واللہ یضاعف لمن یشاء اللہ فرماتے ہیں اس کی تو رحمت کا کوئی پتہ نہیں جتنی جس کی نیت ہوتی ہے جتنا جس کا درد ہوگا اس کے مطابق دوں گا میں تو اس وقت لوگوں کو صدقہ خیرات کی بہت ضرورت ہے ان کے مالی امداد کی ضرورت ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سے پوچھا کہ یا رسول اللہ صدقہ ہم ظاہری طور پر کریں یا چھپ کر کریں آپ نے فرمایا چھپ کر کرو تب بھی بہتر ہے ظاہری طور پر کرو تب بھی بہتر ہے تاکہ اس سے لوگوں کو سبق ملے اگر وہ لوگ کر رہے ہیں تو ہم نے بھی کرنا ہے تو بعض ایسا ہی ہوتا ہے کہ ایک آدمی جو ہے نا مثال کے طور پر اعلان کرتا ہے کہ میں 1 لاکھ روپیہ دوں گا دوسرا بیٹھا ہوتا ہے وہ کرتا ہے جی میں 2 لاکھ روپیہ دے دوں گا ٹھیک ہے نا تو ظاہری طور پر کرنے سے لوگوں میں ترغیب پیدا ہوتی ہے اس سے ان متاثرین کا جو بیچارے متاثرین ہیں ان کا فائدہ ہو جاتا ہے اس وقت جو بھی میں لوگوں کو یہی کہوں گا جو بھی مال آپ نے رمضان کے لیے بچا کے رکھا ہوا ہے یا زکوٰۃ آپ نے رمضان کے لیے بچا کے رکھی ہوئی ہے نکالنی ہے زکوٰۃ صرف ایسا نہیں ہوتا کہ صرف رمضان میں ہی نکالنی ہے جب بھی آپ کے مال پر سال پورا ہو جائے آپ نکال سکتے ہیں آپ اس کی زکوٰۃ نکالیں آپ اس کو رمضان تک نہ روک کے رکھیں اللہ تبارک و تعالی آپ کو انشاءاللہ رمضان سے زیادہ ثواب عطا فرمائے گا اور اس وقت لوگ رمضان سے زیادہ مصیبت میں خاتون کو جانتی ہوں ڈائریکٹلی نہیں جانتی لیکن انڈائریکٹلی جانتی ہوں انہوں نے کیا کیا ان کی اولاد نہیں تھی اور ظاہر ان کے خاوند وفات پا گئے تو ان کے پاس سونے کی چوڑیاں تھیں آپ کو پتہ ہے آج کل تو گولڈ کا جو ریٹ ہے وہ 1 تولے کا 4 لاکھ ہے تو انہوں نے کیا کیا کہ اپنے سونے کی چوڑیاں بیچ کے ایک مدرسہ بنایا دیکھیں لالچ بھی تو ہو سکتا تھا نا کہ میں یہ اس کا اپنا گھر بنا لوں کوئی چیز بنا لوں یہ کر لوں لیکن اس خاتون نے حالانکہ وہ ٹھیک ٹھاک تھی لیکن انہوں نے اپنی چوڑیاں بیچیں اور انہوں نے مدرسہ بنایا اس پر ایک بات یاد آئی صدقے 2 قسم کے ہیں ایک صدقہ وہ ہے جو آپ نے دیا کسی کو کھانے پینے کے لیے وہ کھایا پیا جب تک وہ کھا پی رہے ہیں آپ کو ثواب مل رہا ہے آپ نے لباس لے کر دے دیے جب تک وہ پہن رہے ہیں لباس آپ کو اب ایک صدقہ جاریہ ہے
जो जब तक वो रहेगा, अब जैसे इसने मस्जिद मदरसा बनवा लिया है, जब तक ये मस्जिद मदरसा रहेगा, इसमें नमाजें होती रहेंगी, कुरान पढ़ा जाता रहेगा, जब तक उसको सवाब मिलता रहेगा। किसी बंदे ने कहीं जाकर सबील लगा दी, नलका लगवा दिया, पानी की टैंकी लगवा दी, जब तक लोग उससे पानी पीते रहेंगे उसको सवाब मिलता रहेगा। मस्जिद के अंदर एक कालीन बिछवा दिया, दरी बिछवा दी, जब तक लोग उस दरी पर, कालीन पर सवाब नमाज पढ़ते रहेंगे और जब तक वो चलती रहेगी उसको उसका सवाब मिलता रहेगा। ये सदका जारिया है कि इंसान चला जाता है लेकिन उसके पीछे ये सदका उसके लिए क़यामत तक बकाया रहता है और उसको क़यामत तक जब तक वो कायम रहेगा। अब मसाजिद हैं, मदारिस हैं, ये तो अल्हम्दुलिल्लाह जब से चले आ रहे हैं, ख़त्म होने वाली चीज़ें तो नहीं है, कल को कोई और आ जाएगा इनको चलाने के लिए, चलते ही रहेंगे। लेकिन जिसने बुनियाद रखी उसको उसका हिस्सा क़यामत तक इसको मिलता रहेगा। सराय बनवा दी बेचारे। अच्छा मौलाना साहब, वक्त कम है, मुझे बताइएगा कि अवामी सतह पर आगाही मुहिम चलाने के लिए सदका और खैरात के हवाले से भी तो हुकूमत और लोगों को किस तरह से मिल के काम करना है? हुकूमत और लोगों को दोनों को मिलकर काम करना चाहिए। और आपने तो आज आगाही मुहिम का आगाज़ कर दिया है इस प्रोग्राम से, इस प्रोग्राम करके सदका खैरात बताकर लोगों को कि इसकी कितनी अहमियत है। तो इसमें जहाँ हुकूमत है और आवाम है, एक दूसरे की मुशावरत से भी चल सकते हैं। बात चीज़ें ऐसी होती हैं जो हुकूमत को पता नहीं होता, बात चीज़ें ऐसी होती हैं जो आवाम को नहीं पता होता। जब एक दूसरे के साथ मिलकर बैठेंगे और फैसला करेंगे कि हमने फ़लाँ मकाम पर जाना है, वहाँ पर मुसीबत है, दूसरा कहता है जी आप वहाँ पर नहीं गए फ़लाँ जगह, तो और भी लोग मुतासरीन बैठे हुए हैं, इमदाद के मुस्तहिक हैं। तो दोनों को ही मिलकर काम करना चाहिए। और अगर इनफरादी तौर पर भी दोनों काम करना चाहें तो उसमें भी कोई हर्ज नहीं, हुकूमत अपनी तौर पर काम करती है। मुझे लगता है कि हमें सदका और खैरात को भी इस चीज़ में शामिल कर देना चाहिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की बहाली के अमल में मदद हो सके। बिल्कुल, सदका और खैरात को इसमें शामिल कर देना चाहिए ताकि उनकी बहाली में उनकी चीज़ों जो उनकी ज़ाय हुई हैं, उनके मकानात हैं, उनको रहने की ज़रूरत है, उनको लिबास की ज़रूरत है, उनको खाने की ज़रूरत है, तो हमें इससे जितना भी ज़्यादा हो सकता है हमें उतना खर्च करना चाहिए। अल्लाह तबारक व तआला क़यामत के दिन इसका हमें अजर देगा और दुनिया में भी देगा इंशाअल्लाह। बहुत शुक्रिया कारी साहब, आपने में ज्वाइन किया। अभी जैसे कि हमने प्रोग्राम के आगाज़ में भी बात की थी कि इंतज़ामिया जो है उसकी जानिब से भी आप देखें जो पंखे और बिजली का कनेक्शन दिया गया था खैमों में, उसको जो है वो मुनक़ता किया जा रहा है और खैमों को वापस लिया जा रहा है। तो आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हमें इस वक्त उनकी मदद करने की कितनी ज़रूरत है। आगे आएँ, लोगों को जो है वो उनकी मदद करें, लोगों के साथ बढ़ चढ़ के उनकी मदद करने में हिस्सा लें। कतरे कतरे से दरिया बनता है। आप ये ना सोचें कि मेरे पास 10 रुपये हैं तो इस 10 रुपये से उनका क्या हो जाएगा। आपको क्या पता कि कहीं अगर इमदाद चल रही होगी तो वो 10 रुपये की ही कमी होगी। तो आप अपनी तरफ से जितना हो सकता है आप करें। आपके पास कपड़े हैं, आप कपड़े भिजवाएं, आपके पास जूते हैं, आप जूते भिजवाएं, आपके पास कोई भी चीज़ है आप वो भिजवाएं, दे के आएँ खुद, लेकिन जो है वो मदद के लिए लाजमी आगे आएँ। इसी के साथ प्रोग्राम के इख्तिताम का वक्त हो चुका है। इजाज़त चाहूँगी आपसे। खुदा हाफ़िज़।